نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سورة الشورى سبق نمبر 253 آیت نمبر 1 سے 19 تک لیسن نمبر 253 آیت نمبر 1-19 لفظی ترجمہ بسم اللہ الرحمن الرحیم حامیم حامیم عین سین قاف عین سین قاف کذالک اسی طرح یوحی وہی کرتا رہا ہے الیک آپ کی طرف وإلی الذین اور ان لوگوں کی طرف من قبل کا آپ سے قبل اللہ اللہ تعالی العزیز الحکیم غالب حکمت والا لہو اس کے لیے ہے ما فی السماوات جو آسمانوں میں ہے وما فی الارض اور جو زمین میں ہے وہو العلی العظیم اور وہ بلند ہے بہت بڑا ہے تکاد السماوات قریب ہیں آسمان یتفطرنا کہ پھٹ پڑیں من فوقہن اپنے اوپر سے والملائکۃ اور فرشتے یسبحون وہ تسبیح کر رہے ہیں بحمد ربہم اپنے رب کی حمد کے ساتھ ویستغفرون اور بخشش مانگتے ہیں لمن فی الارض واسطے ان کے جو زمین میں ہیں الا خبردار ان اللہ بے شک اللہ تعالی هو الغفور الرحیم وہ غفور الرحیم ہے والذین اور وہ لوگ اتخذوا جنہوں نے بنا لیے من دونہ اس کے سوا اولیاء کچھ دوست سرپرست اللہ اللہ تعالی حفیظ نگہبان ہے علیہم ان پر وما انت اور نہیں آپ علیہم ان پر بوکیل حوالہ دار وکذالک اور اسی طرح اوحینا وحی کی ہم نے الیک آپ کی طرف قرآنا عربیا قرآن عربی کی لتنذر تاکہ تم خبردار کرو ام القرى مکہ والوں کو ومن حولها اور جو اس کے آس پاس ہیں وتنذر اور تم خبردار کرو یوم الجمع جمع ہونے کے دن سے لا ریب فی نہیں کوئی شک اس میں فریقن ایک گروہ فی الجنتی جنت میں وفریقن اور ایک گروہ فی السعیر دوزخ میں ولو شاء اللہ اور اگر اللہ چاہتا لجعلہم البتہ بنا دیتا ان کو امت واحدتن
ایک ہی امت، ولیکن لیکن، یدخلو داخل کرے گا، من یشاء جس کو چاہے گا، فی رحمتہ اپنی رحمت میں، والظالمون اور ظالم، ما لہم نہیں ان کے لیے، من ولین کوئی دوست، ولا نصیر اور نہ کوئی مددگار، ام اتخذوا یا انہوں نے بنا رکھے ہیں، من دونہ اس کے سوا، اولیاء کچھ سرپرست، فاللہ پس اللہ تعالی، هو الولی وہی سرپرست ہے، وَهُوَ يُحْيِي الْمَوْتَى اور وہ زندہ کرے گا مردوں کو، وَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ اور وہ ہر چیز پر قدرت رکھنے والا ہے، وَمَا اخْتَلَفْتُمْ اور جو بھی اختلاف کیا تم نے، فِيهِ اس میں، مِنْ شَيْءٍ کسی چیز میں سے، فَحُکْمُهُ إِلَى اللَّهِ تو اس کا فیصلہ کرنا طرف اللہ کے ہے، تمہارے درمیان جس معاملے میں بھی اختلاف ہو اس کا فیصلہ کرنا اللہ کا کام ہے، ذَلِكُمُ اللَّهُ یہ ہے اللہ، ربی رب میرا، عَلَيْهِ تَوَكَّلْتُ اسی پہ میں نے بھروسہ کیا، وَإِلَيْهِ أُنِيب اور اسی کی طرف میں رجوع کرتا ہوں، فاطر السماوات والارض پیدا کرنے والا ہے آسمانوں اور زمین کا، جعل اس نے بنائے، لکم تمہارے لیے، من انفسکم تمہارے نفسوں میں سے، ازواجن جوڑے، ومن الانعام اور مویشی جانوروں میں سے، ازواجن جوڑے، یذرعکم پھیلاتا ہے تم کو، فیہ اس میں، لیسا نہیں ہے، کمثلہ اس کی مانند یا اس کی مثال کی طرح، کا مانند مثل مثال ہی اس کی، شیئن کوئی چیز، وہو السمیع البصیر اور وہ سننے والا ہے دیکھنے والا ہے، لہو اس کے لیے، مقالید کنجیاں ہیں، السماوات والارض آسمانوں اور زمین کی، یبسط الرزق پھیلاتا ہے رزق، لمن یشاء جس کے لیے چاہتا ہے، ویقدر اور نپا تلا دیتا ہے، انہو بے شک وہ، بکل شیئن ہر چیز کے ساتھ، علیم جاننے والا ہے، شرع لکم اس نے مقرر کیا تمہارے لیے، من الدین دین میں سے، ما جس کی، وصا وصیت کی، بہی ساتھ اس کے، نوحاً نوح علیہ السلام کو، والذی اور وہ چیز، اوحینا الیک جو وحی کی ہم نے آپ کی طرف،
وما اور جو، وصینا وصیت کی ہم نے، بہی ساتھ اس کے، ابراہیم ابراہیم علیہ السلام کو، وموسیٰ اور موسیٰ علیہ السلام کو، وعیسیٰ اور عیسیٰ علیہ السلام کو، ان اقیم الدین کہ قائم کرو دین کو، ولا تتفرقوا فی اور نہ تم اختلاف کرو اس میں، نہ تفرقہ ڈالو اس میں، کبر علی المشرکین بڑا ہے مشرکوں پر، ما جو تدعوہم تم بلاتے ہو ان کو، الیہ طرف اس کے، اللہ یجتبی اللہ کھینچ لیتا ہے، الیہ اپنی طرف، من یشا جس کو چاہتا ہے، وہ یہدی اور ہدایت دیتا ہے، رہنمائی کرتا ہے، الیہ اپنی طرف، من ینیب جو رجوع کرتا ہے، وما تفرقوا اور نہیں اختلاف کیا، الا مگر، من بعد ما بعد اس کے جو، جاءہم آ گیا ان کے پاس، العلم علم، بغیم بینہم ان کی باہم بغاوت یا سرکشی یا زیادتی کی وجہ سے، ولولا کلمتن اور اگر نہ ہوتی ایک بات، سبقت جو پہلے گزر چکی، من ربک تیرے رب کی طرف سے، الی اجل مسمی ایک وقت مقرر تک، لقضی بینہم البتہ فیصلہ کر دیا جاتا ان کے درمیان، وَإِنَّ الَّذِينَ اور بے شک وہ لوگ، اورثوا الکتاب جو وارث بنائے گئے کتاب کے، من بعدہم ان کے بعد، لفی شکن البتہ شک میں ہے، منہو اس کی طرف سے، مریب بے چین کر دینے والے، فلذالک پس اس لیے، فدعو پس بلاؤ، دعوت دو، واستقم اور قائم رہو، کما امرتا جیسا کہ آپ کو حکم دیا گیا، ولا تتبع اور نہ تم پیروی کرو، اہواءہم ان کی خواہشات کی، وقل اور کہہ دیجئے، آمنتو میں ایمان لایا، بما ساتھ اس کے جو، انزل اللہ نازل کیا اللہ نے، من کتاب کتاب میں سے، وامرتو اور مجھے حکم دیا گیا ہے، لعادل کہ میں عدل کروں، بینکم تمہارے درمیان، اللہ اللہ تعالی، ربنا ہمارا رب ہے، وربکم اور تمہارا رب، لنا ہمارے لیے، اعمالنا ہمارے اعمال، ولکم
اور تمہارے لیے اعمالکم تمہارے اعمال، لا حجتا نہیں کوئی جھگڑا، بیننا ہمارے درمیان، وبینکم اور تمہارے درمیان، اللہ اللہ تعالی، یجمعو جمع کر دے گا، بیننا ہمارے درمیان، وَإِلَيْهِ اور اسی کی طرف، المصیر لوٹنا ہے، وَالَّذِينَ اور وہ لوگ، يُحَاجُّونَ جو جھگڑتے ہیں، فِي اللَّهِ اللہ کے بارے میں، مِن بَعْدِ مَا اس کے بعد جو، استجیب لہو لبیک کہہ دی گئی اس کے لیے، حجتہم ان کی حجت بازی، داہزتن زائل ہونے والی ہے، کمزور ہے، باطل ہے، عند ربہم ان کے رب کے نزدیک، وعلیہم اور ان پر، غضب غضب ہے، ولہم اور ان کے لیے، عذاب شدید سخت عذاب ہے، اللہ الذی اللہ وہ ذات ہے، انزل الکتاب جس نے نازل کی کتاب، بالحق حق کے ساتھ، والمیزان اور میزان، وما یدریکا اور کیا چیز بتائے تجھ کو، لعل الساعۃ شاید کی قیامت، قریب قریب ہی ہو، یستعجلو جلدی مانگتے ہیں، بہا ساتھ اس کے، یا جلدی مانگتے ہیں اس کو، الذین وہ لوگ، لا یؤمنون جو ایمان نہیں لاتے، بہا اس پر، والذین آمنوا اور وہ لوگ جو ایمان لائے، مشفقون منہا ڈرنے والے ہیں اس سے، وَيَعْلَمُونَ اور وہ علم رکھتے ہیں، اَنَّهَا الْحَقِّ کہ بے شک وہ حق ہے، أَلَا خبردار، اِنَّ الَّذِينَ بے شک وہ لوگ، يُمَارُونَ جو بحثیں کرتے ہیں، جھگڑتے ہیں، فِي السَّاعَةِ قیامت کے بارے میں، لفی دلال بعید البتہ کھلی گمراہی میں ہیں، اللہ اللہ تعالی، لطیف مہربان ہے، بے عبادہی اپنے بندوں پر، یرزق رزق دیتا ہے، من یشاء جس کو چاہتا ہے، وَهُوَ الْقَوِيُّ الْعَزِيزُ اور وہ قوت والا ہے، غلبے والا ہے، من کانا جو کوئی ہے، یرید ارادہ رکھتا، چاہتا، حرث الآخرتی آخرت کی کھیتی کا، نزد لہو ہم زیادہ کر دیتے ہیں اس کے لیے، فی ہر سے ہی اس کی کھیتی میں، ومن کان یرید اور جو کوئی ارادہ رکھتا ہے،
हरसत दुनिया, दुनिया की खेती का। नुक्तिही, हम देते हैं उसको। मिन्हा, उसमें से। वमा लहू, और नहीं उसके लिए। फिल आखिरती, आखिरत में। मिन नसीब, कोई हिस्सा। अश्शूरा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरत अश्शूरा मक्की सूरत है। 5 रुकू हैं, 53 आयात हैं, 860 कलिमात हैं और 3588 हुरूफ हैं। इस सूरत का मरकजी मजमून इख्तिलाफ और फिरकावारियत का सबब और उसका इलाज। जहां भी इंसान मिलजुल कर रहते हैं वहां इख्तिलाफ जरूर होता है, लेकिन जब इख्तिलाफ खिलाफ बन जाता है एक दूसरे के और मुखालफत में बदल जाता है तो दीन को नुकसान देता है। इख्तिलाफ करना, किसी से डिसएग्री करना, इसमें कोई हर्ज नहीं अगर दलील की बुनियाद पर हो। ये एक सेहतमंदाना जहन की अलामत है। इससे पता चलता है कि इंसान सोच समझ रखने वाला है, अकल रखने वाला है। लेकिन किसी भी इख्तिलाफ का तूल पकड़ना और उसका मुखालफत में बदल जाना ये नुकसानदेह होता है, ये एक मरज होता है। और इसका इलाज अश्शूरा में है, कामों को बाहम मशवरे से करना। हामीम, आईन, सीन, काफ, हुरूफ मुकत्तात या हुरूफ हिजाई। और जैसा कि हमने पहले भी पढ़ा कि जिन सूरतों के शुरू में हुरूफ मुकत्तात आते हैं उनका आगाज किताब के जिक्र से होता है सिवाय एक जगह के। तो यहां भी हम देखते हैं हामीम, आईन, सीन, काफ, कदालिका यूही इलैका, इसी तरह वही करता है आपकी तरफ। व इलल्लदीना, और उन लोगों की तरफ। मिन कबलिका, जो आपसे पहले हैं। कौन वही करता है? अल्लाह। और वही क्या होता है? किसी पैगाम को तेजी और खुफिया तरीके से पहुंचाना, ईहा। और शरीयत की इस्तिलाह में अल्लाह ताला का अपने मखसूस बंदे को फरिश्ते के जरिए मखसूस अहकामात पर मुश्तमिल पैगाम पहुंचाना। तो कहा यह जा रहा है कि ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह ताला आपकी तरफ उसी तरह वही कर रहे हैं जिस तरह आपसे पहले अंबिया की तरफ वही की गई। यहां अगरचे किताब का लफ्ज नहीं आया, लेकिन वही का ताल्लुक भी किससे है? किताब से। यानी आपकी तरफ जो वही की जा रही है ये कोई नया सिलसिला नहीं, बल्कि ये सिलसिला उसी का एक हिस्सा है जो आपसे पहले जारी हुआ। इलल्लदीना मिन कब्ल का, पहले अंबिया की तरफ। जिस तरह अल्लाह ताला का कलाम फरिश्तों के जरिए पहुंचा, इसी तरह आपकी तरफ भी पहुंचा। वही की कैफियत के बारे में एक सहाबी ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा था कि आपके पास वही किस तरह आती है। तो आपने फरमाया कि कभी तो ये मेरे पास घंटी की आवाज की तरह आती है और ये मुझ पर सबसे ज्यादा भारी होती, सख्त होती। जब ये सिलसिला मुनक़ते होता है तो मुझे याद हो चुका होता है जो भी मुझ पर उतरता है। और कभी फरिश्ता इंसानी शक्ल में आता है और मुझसे कलाम करता है और जो वो कहता है मैं याद कर लेता हूं। हजरत आयशा फरमाती है कि मैंने सख्त सर्दी में मुशाहदा किया कि जब वही की कैफियत खत्म होती तो आप पसीने में शराबूर होते और आपकी पेशानी से पसीने के कतरे गिर रहे होते। ये बुखारी की रिवायत है। फरमाए इसी तरह आपकी तरफ वही की जैसे आपसे पहले अंबिया की तरफ। तो किस तरह की? उसके मुख्तलिफ तरीके थे जिनका जिक्र बुखारी की इस हदीस में मिलता है। किसने की वही? अल्लाह, अल्लाह ने। दीगर अंबिया की तरफ वही करने का जिक्र भी दीगर जगह पर मिलता है। मसलन सूरत अन्निसा आयत 163 में आता है, इन्ना औहैना इलैका
کما اوحینا الی نوح والنبیین من بعده، ہم نے آپ کی طرف اسی طرح وحی کی ہے جیسے ہم نے نوح علیہ السلام کی طرف وحی کی تھی اور ان کے بعد بہت سے انبیاء کی طرف۔ واوحینا الی ابراہیم و اسماعیل و اسحاق و یعقوب والاسباط و عیسی و ایوب و یونس و ہارون و سلیمان و آتینا داود زبورا۔ آج بھی اگر آپ کسی کے سامنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کی صداقت پیش کرنا چاہیں اور یہ بتانا چاہیں کہ آپ اللہ کے رسول ہیں، تو اس کا طریقہ کیا ہونا چاہیے کہ آپ پچھلے انبیاء کا ذکر کر کے اس کے آخر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر کریں، کہ جس طرح نوح علیہ السلام سے لے کر عیسیٰ علیہ السلام تک مختلف انبیاء پر وحی آتی رہی، اسی طرح اللہ تعالیٰ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی کی، اور اس کے لیے یہ آیت دلیل ہے۔ اور قبلکا کی وضاحت انا اوحینا یعنی سورۃ النساء کی آیت کر رہی ہے کہ آپ کی نبوت کا سلسلہ کوئی نیا سلسلہ نہیں، کوئی نئی چیز نہیں، کوئی ایسی بات نہیں جو سمجھ میں نہ آئے یا لوگوں کے لیے بالکل اچمبھے کی بات ہو یا کوئی حیران کن بات ہو کہ یہ کیا ہو گیا اور آپ رسول کیسے بن گئے اور وہی آپ کی طرف کیسے آتی تھی اور یہ تو سمجھ میں نہ آنے والی بات ہے۔ ایسی بات نہیں ہے، یہ وہی سلسلہ ہے جو آپ سے پہلے مختلف انبیاء کے ساتھ جاری رہا۔ تو پچھلے انبیاء کی بات کر کے دراصل آپ کی نبوت پر ایک دلیل دی جا رہی ہے، اور بھیجنے والا کون ہے؟ وہی اللہ۔ اور اللہ کا لفظ کس سے ہے؟ الہ سے، الوہیت سے۔ عام طور پر آپ لفظ الوہیت پڑھتے سنتے ہوں گے، تو اللہ کا لفظ الوہیت سے ہے۔ الوہیت کا کیا معنی ہوتا ہے؟ بہت دفعہ سنا ہوگا آپ نے، لغت میں الوہیت کس کو کہتے ہیں؟ الوہیت کا لفظی معنی ہوتا ہے مألوح، یعنی جس کی طرف آپ مائل ہو رہے ہیں اس کی طرف محبت اور تعظیم کے ساتھ جھکنا، یعنی الہ کی طرف محبت اور تعظیم کے ساتھ جھکنا۔ التذلل للمألوح بالمحبت والتعظیم، یعنی الوہیت کیا ہے؟ محبت بھی ہو اور تعظیم بھی ہو، محبت اور ادب احترام کے جذبے کے ساتھ جھک جانا کس کی طرف؟ جس کو آپ الہ مان رہے ہیں۔ جیسے مشرکین بتوں کو مانتے ہیں تو وہ ان کے سامنے کیسے جھکتے ہیں، کبھی دیکھا جھکتے ہوئے؟ اس میں کیا چیز شامل ہوتی؟ تعظیم ہوتی ہے نا، اور ساتھ ان کا والہانہ لگاؤ ہوتا ہے، ان کے ساتھ محبت بھی ہوتی، اسی لیے ان کو خوب سنوارتے ہیں، سجاتے ہیں، بناتے ہیں، اونچی جگہوں پہ رکھتے ہیں۔ تو الوہیت جو ہے وہ اللہ کے لیے خالص ہے، کیونکہ انسان جس چیز سے حیران ہوتا ہے اس سے بھی اس کی ایک خاص اٹریکشن ہوتی ہے، یعنی الہ کا معنی حیران کرنا بھی ہے، لیکن الوہیت جب الوہیت کے لفظ میں آتا ہے تو پھر ایک خاص ٹرم بن جاتی ہے نا۔ یہ تو اللہ ہی کی ذات ایسی ہے کہ جس کی طرف انسان کو کس طرح جھکنا چاہیے؟ محبت اور تعظیم کے ساتھ۔ اور عبادت کا کیا معنی ہے؟ الوہیہ کے بعد عبودیہ کا لفظ بھی آپ نے سنا ہوگا، تو عبودیہ میں بھی یہی چیز پائی جاتی، الخشوع والتذلل، لیکن ساتھ ہی محبت بھی ہے۔ محبت کے بغیر خشوع اور تذلل نہیں۔ عبادت اس وقت بنتی ہے جب خشوع اور تذلل میں محبت شامل ہوتی۔ العزیز الحکیم، کون ہے اللہ جس نے یہ وحی بھیجی ہے؟ زبردست، غالب، قاہر، ٹھیک ہے۔ عزیز کیا ترجمہ کریں گے؟ غالب، قاہر، قدرت والا۔ الحکیم، حکمت والا، حاکم۔ اور حکمت کیا ہوتی ہے؟ وضع الشیء فی موقعہ، کسی چیز کو اس کی اصل جگہ رکھنا، یہ حکمت ہوتی۔ تو حکمت کہتے ہیں کسی بھی چیز کو اس کے اصل مقام پہ رکھنا، اور وہاں سے ہٹا کے کہیں اور رکھنا کیا ہے؟ ناسمجھی کی علامت، وہ ظلم ہے۔ تو الحکیم یعنی اللہ تعالیٰ کو جب حکیم، حکمت والا کہیں گے تو اس کا کیا معنی لیں گے؟ آپ کے دل میں اللہ کے لیے کیا آئے گا احساس؟ کہ اللہ وہ ذات ہے جس نے دنیا کی ہر چیز کو جیسا بنانا چاہیے تھا
ویسا بنایا جہاں رکھنا چاہیے تھا، اسے ستاروں کو زمین پہ نہیں ٹکایا بلکہ آسمان پہ رکھا، اونچا رکھا، اسی طرح درختوں کو زمین پہ اگایا، ورنہ اللہ تعالیٰ چاہتے تو روشنی کے مینار کھمبے ہر طرف زمین پہ گاڑ دیتے اور درخت اوپر سے لٹک رہے ہوتے، جیسے ہم جالنے لٹکاتے ہیں سجاوٹ کرتے ہوئے پودوں اور وغیرہ کی۔ تو اب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کو کہاں رکھا، کیسا بنایا، جیسا اسے ہونا چاہیے، پرفیکٹ۔ نہ صرف کائنات میں بلکہ دین میں بھی جتنے احکامات ہیں، خواہ نماز کا ہے، روزے کا ہے، حج کا ہے، زکات کا ہے، پردے کا ہے، کچھ بھی ہے، ان کو اتنا ہی بتایا، ویسا ہی بنایا جیسے ہونا چاہیے تھا۔ کوئی بھی انسان جو عقل رکھتا ہو اور سمجھ رکھتا ہو، وہ اللہ کے کسی ایک حکم کو بھی ایسا نہیں کہہ سکتا کہ یہ ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا یا ایسا کیوں ہے، کیونکہ ہر چیز کے پیچھے سبب موجود ہے، وجہ اور ریزن موجود ہے۔ اسی لیے اسلام کے سارے احکامات عقل سے میچ کرتے ہیں، عقل کے مخالف نہیں۔ یہ الگ بات ہے کہ کسی کی عقل میں قصور ہوتا ہے، کمی، کسی کی عقل میں قصور ہو یعنی کم ہو تو اس کو سمجھ نہ آئے، ورنہ جو بھی فرائض ہیں، سنتیں ہیں، نوافل ہیں، حلال ہے، حرام ہے، مباح امور ہیں، اور جو کرنا چاہیے نہیں کرنا چاہیے، ان سب کو اسی مقام پہ رکھا، ہر چیز کو فرض کے درجے میں نہیں رکھا، ہر چیز کو مستحب نہیں کیا، ہر چیز کو حرام نہیں کیا، ہر چیز کو مکروہ نہیں کیا، کسی چیز کو مکروہ کیا تو کسی کو حرام کیا، تو کسی کو فرض کیا تو کسی کو نفل کے درجے میں رکھا، اور اسی طرح جو سزائیں رکھی، یہ ساری چیزیں کیا ہیں؟ اللہ کی حکمت پر مبنی ہے۔ تو یہاں جو وحی کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی یہ صفت بیان ہوئی ہے کہ وہ العزیز ہے، اور صرف العزیز یعنی قاہر و قادر اور غالب نہیں کہ اندھا دھند فیصلے کرے، بلکہ اس کے ساتھ الحکیم ہے کہ اس نے جو حکم دیا وہ ویسا ہی ہونا چاہیے تھا، نہ زیادہ نہ کم۔ تو ہمارا ایمان کیسا ہونا چاہیے قرآن پر، اس وحی پر؟ دل میں پورا اطمینان ہونا چاہیے اور یقین ہونا چاہیے کہ اللہ نے ہمارے لیے جو بھی حکم دیا ہے وہ بالکل درست، صدق اللہ العظیم۔ ہم رسمی طور پہ تو تلاوت کے آخر میں کہتے ہیں، جو کہ سنت سے ثابت نہیں، لیکن دل سے اس کو نہیں مانتے کہ اللہ نے جو فرمایا سچ فرمایا، آمننا و صدقنا۔ اور ہمیں ہمارا دین یہ بھی نہیں کہتا کہ تم اندھا دھند کسی چیز پہ گر پڑو، سمجھو، عقل استعمال کرو۔ تو الحکیم، اس کے سارے حکم حکمت والے ہیں۔ اور پھر حاکم کے معنوں میں کہ صرف وہ ایسا نہیں ہے کہ جو زبردست غالب ہے، بلکہ اسی کی حکومت ہے کہاں؟ پوری کائنات میں، سورج، چاند، ستارے، ہر چیز کس کے کنٹرول میں، کس کے حکم کے ساتھ چل رہے ہیں؟ الا لہ الخلق والامر، اسی کا حکم چل رہا ہے۔ تو حکیم بمانا حاکم بھی ہوگا، اور حاکم حکم دینے والا، احکام شرعی بھی اس میں آتے ہیں اور احکام کونی بھی۔ جس طرح پوری کائنات پر اس کا حکم چل رہا ہے، ایسے ہی بندوں کے حق میں اس نے وحی کے ذریعے احکامات بھیجے ہیں، اور اس کا کوئی حکم بھی عدل سے خالی نہیں، ہر حکم عدل پر مبنی ہے۔ وہ اپنے بندوں کے حق میں کیا نہیں، وما انا بظلام للعبید۔ تو یہ دو صفات جو یہاں ذکر ہوئی ہیں، بہت ہی زبردست صفات ہیں وحی کے ذکر کے بعد، کہ جس رب نے آپ کی طرف وحی اتاری، اسی رب نے پہلے انبیاء کی طرف وحی اتاری، اور وہ پوری قوت اور قدرت رکھتا ہے جو چاہے کرے، اس کے باوجود وہ کوئی بھی فیصلہ ظلم والا نہیں کرتا، بے موقع محل نہیں کرتا، ہر چیز پرفیکٹلی اپنی جگہ پر فٹ ہوتی ہے۔ تو جتنے بھی درجات میں فرق ہے مختلف احکام کے یا لوگوں کے بھی درجات میں فرق ہے نا، یا اسی طرح مختلف اشیاء کے اندر جو ورائٹی ہے، یہ سب اس کا اپنا فیصلہ ہے، اور وہ انتہائی حکمت والا ہے۔ لَهُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ، اسی کے لیے ہے جو بھی آسمانوں میں ہے، اسی نے بنایا، وہی مالک، اور اسی کے حکم کے مطابق سب چل رہے ہیں۔ وَمَا فِي الْأَرْضِ، اور جو بھی زمین میں ہے،
انسان جانور پرند چرند سب. وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ اور وہ بہت بلند بہت ہی عظیم ہے. جیسا کہ آیت الکرسی میں بھی آتا ہے نا, وَلَا يَؤُودُهُ حِفْظُهُمَا وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ. یہاں بھی لَهُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ, یعنی وہ اپنی ساری تخلیق کے مقابلے میں بہت بلند ہے, بہت عظیم ہے. اور نہ صرف یہ کہ آسمان و زمین کے مقابلے میں بلند اور بڑا ہے, بلکہ جو اس کے احکامات ہیں ہمارے لیے ان پر عمل کرتے ہوئے بھی ہمارے ذہن میں یہ رہنا چاہیے کہ جس نے یہ ہمیں دیا ہے وہ بہت ہی بڑا ہے. کیونکہ انسان کے لیے اپنے سے بڑے کا حکم ماننا آسان ہوتا ہے. تو ان اللہ کان علیا کبیرا بھی آتا ہے, یعنی العلی جو ہے یہ اللہ تعالی کی صفت ہے. اور اسی طرح وَلَهُ الْكِبْرِيَاءُ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ, بڑائی اسی کے لیے ہے آسمانوں میں بھی اور زمین میں بھی. تَكَادُ السَّمَاوَاتُ يَتَفَطَّرْنَ, قریب ہیں کہ آسمان پھٹ پڑے. مِنْ فَوْقِهِنَّ, اپنے اوپر سے. کیوں پھٹ پڑے؟ اللہ کی عظمت اور اللہ کی قدرت کے احساس سے. وَالْمَلَائِكَةُ, اور فطرہ کا معنی کیا ہوتا ہے؟ کسی چیز کو طول میں, لمبائی میں پہلی بار پھاڑنا, یہ اس کا لفظی لغوی معنی ہوتا ہے. لمبائی کے رخ کسی چیز کا پٹنا اور پہلی بار پٹنا. لیکن فطرہ پھر عام معنی میں بھی استعمال ہوتا ہے, ٹھیک ہے؟ جیسے افطار کرنا, روزہ کھولنا, فطور. تو فطرہ کا لفظ جو ہے یہ عام استعمال میں بھی ہوتا ہے. تو یہاں باب تفاعل کے اوپر ہے. قریب ہے کہ آسمان پھٹ پڑے. اب یہ پچھلی دو صفات کے ساتھ آپ ان کو ملا کے پڑھیں کہ وہ بہت بڑا, بہت بلند ہے, اتنا بڑا ہے, اتنا عظیم ہے کہ آسمان اس کی ہیبت سے, اس کی بڑائی سے قریب ہے کہ پھٹ ہی جائیں. جیسے ایک حدیث میں بھی آتا ہے نا کہ آسمان چرچرا رہا ہے اور اس کے لیے حق ہے کہ وہ چرچرائے. یعنی آسمان جو ہے وہ اللہ کی ہیبت سے کیا کر رہا ہے؟ چرچرا رہا ہے, اور اس کے لیے حق ہے کہ وہ ایسا کرے. اور کوئی جگہ آسمانوں پر چار انگلی کی بھی ایسی نہیں کہ جہاں کوئی نہ کوئی فرشتہ اللہ کے حضور سجدے میں نہ پڑا ہوا ہو. تو جو مخلوق اللہ کی عظمت کو پہچانتی ہے ان کا رویہ کیا ہے؟ آسمانوں کو دیکھو کیا کر رہے ہیں, والملائکہ اور فرشتوں کو دیکھو, یسبحون بحمد ربہم, وہ اپنے رب کی حمد کے ساتھ اس کی تسبیح کر رہے ہیں. لیکن انسان جو اپنے آپ کو بڑی چیز سمجھتا ہے وہ اللہ کی عظمت کو محسوس نہیں کرتا, لہذا اس کی عبادت سے تکبر کرتا ہے, اس کی عبادت کا بھی حق ادا نہیں کرتا. حق تو کیا, عبادت کی طرف متوجہ بھی نہیں ہوتا. لیکن جس کو یہ سمجھ آ جائے کہ اللہ العلی الکبیر ہے, العظیم ہے, تو پھر ہو نہیں سکتا کہ اس کا دل اللہ کی ہیبت سے لرزے نہیں, اور پھر اس کے منہ سے اللہ کا ذکر جاری نہ ہو, اور پھر وہ اپنے گناہوں کی معافی نہ مانگے. تکاد السماوات یتفطرن من فوقہن والملائکۃ یسبحون بحمد ربہم. سورۃ الرعد میں بھی آتا ہے نا, وَيُسَبِّحُ الرَّعْدُ بِحَمْدِهِ وَالْمَلَائِكَةُ مِنْ خِيفَتِهِ, سورة النحل آیت 49 اور 50. وَلِلَّهِ يَسْجُدُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ مِنْ دَابَّةٍ وَالْمَلَائِكَةُ وَهُمْ لَا يَسْتَكْبِرُونَ, ملائکہ تکبر نہیں کرتے. يَخَافُونَ رَبَّهُمْ مِنْ فَوْقِهِمْ, وہ اپنے رب سے ڈرتے ہیں جو ان کے اوپر ہے. وَيَفْعَلُونَ مَا يُؤْمَرُونَ, اور وہ کرتے ہیں جو بھی حکم ملتا ہے ان کو. اور فرشتے یہاں پر ذکر ہوا کہ وہ زمین والوں کے لیے استغفار کرتے ہیں, لیکن سورت غافر آیت 7 سے پتہ چلتا ہے کہ وہ زمین والوں میں سے اہل ایمان کے لیے استغفار کرتے ہیں. وَيَسْتَغْفِرُونَ لِلَّذِينَ آمَنُوا, اور فَاغْفِرْ لِلَّذِينَ تَابُوا وَاتَّبَعُوا سَبِيلَكَ, أَلَا إِنَّ اللَّهَ هُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ, خبردار, بے شک اللہ وہ غفور الرحیم ہے. اور اگر وہ غفور الرحیم نہ ہو
تو کوئی بھی جاندار مخلوق باقی نہ رہے، زندہ نہ رہے، کیونکہ جتنا بڑا وہ ہے اس کے مقابلے میں ہم جو کچھ کر رہے ہیں، زمین پر اللہ کی جو بھی نافرمانیاں ہوتی ہیں ان کا وبال اتنی جلدی آ جائے کہ کوئی ایک نہ بچے۔ لیکن ہر چیز کیوں قائم ہے؟ کیونکہ وہ غفور الرحیم ہے، غفور الرحیم ہے۔ آپ کو معلوم ہے نا کہ ساری کائنات کرسی کے مقابلے میں کیا ہے، جیسے ایک صحرا میں پڑی ہوئی مندری ہو یا چھلا ہو، وسع کرسیہ السماوات والارض۔ اور عرش کے مقابلے میں کرسی کیسے؟ پھر اسی طرح۔ اور پھر وہ رب کتنا بڑا ہوگا؟ یہ صرف ایک امیجن کرنے کے لیے تھوڑا سا آپ اندازہ لگائیں، صرف آسمانوں کی وسعت کا ہی کسی کو اندازہ نہیں ہے، جو آپ گلیکسیز اور سٹارز کے فاصلے پڑھتے ہیں کہ کہاں تک یہ جاتا ہے، تو ابھی تو انسان سب آسمانوں تک بھی نہیں پہنچا۔ تو ان سب آسمانوں کی کیفیت کیا ہے یا سائز کیا ہے؟ جیسے ایک چھوٹی سی رنگ ہوتی ہے ایک بہت بڑے صحرا میں، پھر آپ دیکھیے کہ وہ صحرا پھر ایک رنگ بن جائے، اور اللہ کے عرش کے مقابلے میں وہ سب بھی پھر ایک چھوٹی سی چیز کی طرح۔ تو عرش کو تو کوئی جانتا نہیں اور کوئی اس کی کیفیت بتا ہی نہیں سکتا، اور نہ کسی نے دیکھا ہے۔ تو جس رب کا وہ عرش ہے، وہ رب کتنا بڑا ہوگا؟ یہ صرف العلی العظیم کی تھوڑی سی ایک فیلنگ لانے کے لیے ذکر کر رہی ہوں، ورنہ یہ الفاظ میں تو بیان ہو ہی نہیں سکتا۔ لیکن بات یہ ہے کہ ہم سب کو سوچنا چاہیے کہ اگر اللہ کے مقرب فرشتے ڈرتے ہیں، یخافون ربہم، اور جب کوئی حکم سنتے ہیں تو پھڑ پھڑاتے ہیں اس طرح، اور ان کے پھڑ پھڑانے کی آواز ایسی ہوتی ہے جیسے پتھر کے اوپر زنجیر گرے، اور پھر جب وہ حکم ختم ہوتا ہے تو پوچھتے ہیں کہ رب نے کیا فرمایا، پھر اس کو آگے لے کے بڑھتے ہیں، مجھے وہی لے کر بھی آتے ہیں، خود جبریل علیہ السلام کا سائز جو بیان ہوتا ہے حدیث میں۔ یہ ساری عظمت جانتے ہوئے بھی ہمارا دل کیوں نہیں پگھلتا؟ کیوں نہیں اس کے آگے ہم جھک جاتے؟ کیوں نہیں اس کے احکام مان لیتے؟ کیوں نہیں ہمارے اندر عاجزی آتی؟ شاید آپ کے ذہن میں کبھی یہ سوال آتا ہو کہ جہنم کی سزا اتنی بڑی کیوں ہے؟ ایک دفعہ انسان نے انکار کیا اور پھر 60-70 سال کی زندگی نافرمانی میں گزاری، اور ہمیشہ کے لیے آگ اس کو مقدر کیوں ہے؟ اس لیے ہے کہ اس نے یہ نافرمانی کی ہے، وہ ایک ایسی ہستی کے سامنے ہے جو بہت ہی بڑی ہے، اور انسان کو حق نہیں، اور شاید اس کی عظمت کے مقابلے میں یہ انکار اور یہ نافرمانی اور اس کی یہ سزا بھی شاید کم ہو۔ جو جتنا بڑا ہوتا ہے اس کی نافرمانی اتنی ہی بڑی ہوتی ہے، چاہے چھوٹی کیوں نہ ہو۔ تو بات یہ ہے کہ ہم سب کو اپنے رویوں پہ غور کرنا چاہیے، کیونکہ جنت میں وہ شخص جا نہیں سکے گا جس کے دل میں رائی کے دانے برابر بھی کبر ہو، تکبر بھرا ہوا ہو، اپنے آپ کو بڑی چیز سمجھے۔ اور ساری خرابیاں شروع یہاں سے ہوتی ہیں۔ لیکن فرشتے وہ خود تو ڈرتے ہیں، زمین والوں کے لیے استغفار کرتے ہیں، کیونکہ زمین پر ایسی ایسی نافرمانیاں اللہ کی ہوتی ہیں کہ وہ کانپ اٹھتے ہیں کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ سب کچھ پھٹ پڑے، سب ختم ہو جائے۔ لیکن اللہ تعالی نے چونکہ ایک وقت رکھا ہے ان چیزوں کے لیے، اور اس کی رحمت اس کے غضب پر حاوی ہے، اور وہ بخشش فرمانے والا ہے۔ وَإِنِّي لَغَفَّارٌ لِّمَن تَابَ وَآمَنَ وَإِنَّ رَبَّكَ وَاسِعُ الْمَغْفِرَةِ۔ تو اس لیے اللہ کا یہ نظام چل رہا ہے۔ وَالَّذِينَ اتَّخَذُوا مِن دُونِهِ أَوْلِيَاءَ، اور وہ لوگ جو بنا لیتے ہیں اس کے سوا اولیاء، ایسے رب کو چھوڑ کر کچھ لوگ ایسے بھی ہیں بے عقل کہ جو اوروں کو اپنا مددگار سمجھتے ہیں، اوروں کو اولیاء سمجھتے ہیں۔ اور اولیاء کا لفظ قرآن مجید میں بارہا استعمال ہوا ہے۔ اولیاء کس کی جمع ہے؟ ولی کی۔ اور ولی کا معنی وہ جو قریب ترین ہو آپ کے، جس کی پیروی کی جائے، جس کی رہنمائی پہ اعتماد کیا جائے، جس کے بارے میں یہ گمان ہو کہ وہ سپر نیچرل طریقوں سے آپ کی مدد کر سکتا ہے، مافوق الفطرت طریقوں سے، جس کے بارے میں یہ گمان ہو کہ وہ آخرت کے عذاب سے بچا لے گا۔
تو کچھ لوگ ایسے ہیں جنہوں نے اللہ کو چھوڑ کر اوروں کو اپنا مددگار سمجھ رکھا ہے، جن کے بارے میں وہ کیا یقین رکھتے ہیں کہ وہ کیا کریں گے، قیامت کے دن ان کو چھوڑا لیں گے، جیسے مشرکین مکہ، والذین اتخذوا من دونہ اولیاء، کیا کہتے تھے، ما نعبدہم الا لیقربونا الی اللہ زلفا. تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں اللہ حفیظ علیہم، ان پر بھی اللہ ہی نگران ہے، ان کی حفاظت بھی اللہ ہی کرتا ہے، حالانکہ وہ اپنی حفاظت اور مدد کے لیے اوروں کو پکڑے ہوئے ہیں، تو اللہ نے ان کو چھوڑ نہیں دیا. اللہ حفیظ علیہم ولا یعودہ حفظہما، اللہ اپنی مخلوق کی حفاظت بھی کر رہا ہے، کیونکہ اگر وہ حفاظت نہ کرے تو کچھ قائم نہ رہے، کچھ بچے نہیں. تو وہ جو اس کو بھول کر، اس کو چھوڑ کر اوروں کو پکڑتے ہیں اور وہ اللہ سے مدد نہیں بھی مانگتے، تو بھی اللہ ان کی مدد کرتا رہتا ہے، ان کی حفاظت کرتا رہتا ہے. اور جو اللہ کے سوا اوروں کو اولیاء بناتے ہیں، ان کی مثال کیسے، کمثل العنکبوت، پیچھے آپ پڑھ چکے ہیں. وما انت علیہم بوکیل، اور نہیں ہو تم ان پر ذمہ دار، کارساز، نگران، کیونکہ آپ کیا ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام کیا ہے، انما انت نذیر، واللہ علی کل شیء وکیل، سورۃ ہود میں آتا ہے آیت 12. ان اولیاء کو قرآن مجید میں طاغوت کہا گیا ہے، والذین کفروا اولیاؤہم الطاغوت. اور طاغوت کیا ہے، بیسیکلی شیطان، اور پھر اسی شیطان کے چیلے. اور شیطان کیا کرتا ہے، انما ذالکم الشیطان یخوف اولیاءہ، اللہ تعالی شکوہ کرتے ہیں سورۃ الکہف میں آیت 50، افتتخذونہ وذریتہ اولیاء من دونی وہم لکم عدو بئس للظالمین بدلا، کہ لوگو تم نے اس کو، یعنی اس طاغوت کو، شیطان کو اور اس کی اولاد کو مجھے چھوڑ کر اپنا مددگار بنا رکھا ہے. وہم لکم عدو، حالانکہ وہ تمہارے دشمن ہیں. تو اس سے کیا پتا چلتا ہے کہ بندوں نے اللہ کو چھوڑ کر جن کو اولیاء سمجھ رکھا ہے، وہ دراصل کون ہے، دشمن ان کے. وہ ان کے لیے کچھ بھی نہیں کر سکتے، کسی کام نہیں آ سکتے، وہ تو صرف سبز باغ دکھا رہے ہیں. یا پھر اگر عام انسانوں میں سے کسی کو ولی بزرگ مان کے اس کا سہارا پکڑ رکھا ہے، تو وہ بھی کچھ نہیں کر سکتے، وہ تو اپنے لیے کچھ نہیں کر سکتے. میں کہتے کہ لوگوں کو بات سمجھ کیوں نہیں آتی کہ انسان انسانوں کے لیے کچھ بھی نہیں کر سکتے، مرنے کے بعد تو کوئی بےچارا کیا کرے گا. اگر کوئی زندہ بھی ہے اور آپ اس کے دروازے پہ جائیں، ایک دن جائیں، دو دن جائیں، تو وہ روز آپ کی بات نہیں سن سکے. جہاں بھی لوگ پیر بزرگ مرشد کو اپنا ولی سمجھتے ہیں اور مددگار سمجھتے ہیں، کبھی آپ کو ایسی جگہ دیکھنے کا اتفاق ہو تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ اتنی بھیڑ ہوتی ہے کہ وہ اصل بزرگ تک تو پہنچ ہی نہیں پاتے، لوگ وہاں تک تو ملاقات ہو ہی نہیں سکتی، وہ تو دور سے زیارت کر کے چلے جاتے ہیں. میں سوچتی ہوں کہ جن تک وہ پہنچ ہی نہیں پاتے، جن کو وہ اپنی زبان سے اپنے دل کا حال ہی نہیں بتا سکتے، جو ان سے کوئی مدد کا وعدہ ہی نہیں کرتے، زندہ ہوتے ہوئے ان کی ریچ اور رسائی سے باہر ہیں، وہ مرنے کے بعد ان کے قریب کیسے آ جاتے، کہاں سے آ جاتے، کون سا طریقہ ہے؟ ایک ڈاکٹر کے پاس آپ کو جانا ہو، ہر جگہ اپائنٹمنٹ لینی پڑتی، اور کتنے عرصے بعد اپائنٹمنٹ ملتی، اولیاء سے کتنے عرصے بعد اپائنٹمنٹ ملتی، سوچئے ذرا. تو کہاں یہ کہ انسان اللہ کو چھوڑ کر اوروں کے اوپر اتنا ڈیپینڈ کرنے لگے، کیونکہ وکیل وہ ہوتا ہے نا جس کے حوالے انسان اپنا معاملہ کر دیتا ہے، کہ اب میری مشکل اور میرا مسئلہ اور میری پریشانی کے ذمہ دار تم ہو، اب میرے بہاف پہ تم میرا مقدمہ لڑو. تو یہ بھی ان کو یہی سمجھتے تھے نا کہ ہمارا مقدمہ یہ لڑیں گے، اور ہمیں آخرت میں بھی یہی چھڑائیں گے، اور دنیا میں بھی ہمارے اوپر مصیبت آتی ہے تو یہی مدد کرتے ہیں. تو یہ انسان کی سب سے بڑی بھول ہے، اور یہ شرک ہے. اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ لوگوں نے جن کو اولیاء بنا رکھا ہے، ان پر بھی اللہ ہی نگران ہے، اور انہیں پتہ ہی نہیں کہ اصل میں کر کون رہا ہے. وما انت علیہم بوکیل، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یعنی اللہ کے نبی بھی ان پر کارساز نہیں. چلیے یہاں تک تلاوت سنتے پھر آگے چلتے. کیا سمجھ میں ہے؟ اللہ تعالیٰ تو پڑھا لکھا ان کو کہتے ہیں جو اس کی کتاب جانتے ہیں. ہمیں اپنے اس سوچ کو بھی درست کرنا ہے کہ پڑھا لکھا کون،
چاہے کسی نے ایک جماعت نہ پڑھی ہو لیکن اگر اس کو توحید اور شرک کا فرق پتا ہے، حلال اور حرام کا فرق پتا ہے، تو اللہ کے ہاں وہی پڑھا لکھا ہے. اور اگر انسان پی ایچ ڈی بھی کیے ہوئے ہے اور اس کو پہلا سبق نہیں آتا، توحید کا سبق پہلا سبق، اللہ کی معرفت اور اللہ کی بڑائی کو پہچاننا، اس کے بغیر تو سارے عمل بیکار ہیں، سارے کے سارے. کیونکہ یہ بہت بڑا ظلم ہے کہ کمال کس کا اور کریڈٹ کسی اور کو دیا جا رہا ہے. مسجد جانے کی توفیق نہیں ہوتی لیکن مزاروں پہ آپ دیکھیں کس قدر رش ہوتا ہے، کیونکہ وما قدر اللہ حق قدری ہی، ہم اس کی قدر پہچانتے ہی نہیں، اس لیے اس کی طرف متوجہ بھی نہیں ہوتے، اس لیے اس کے ذکر سے غافل ہو جاتے ہیں. وَكَذَلِكَ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ قُرْآنًا عَرَبِيًّا، اور اسی طرح وحی کی ہم نے آپ کی طرف قرآن عربی کی. کس طرح؟ جیسے پہلے انبیاء کی طرف وحی کی گئی، اور پہلے انبیاء کی طرف وحی ان کی خاص زبانوں میں کی گئی. یاد رکھیے کہ تورات کی زبان کیا تھی؟ عبرانی. تو اسی طرح جو باقی پیغمبر جس جس بستی میں آئے، جس جس علاقے میں آئے، ان کے پاس اللہ کا پیغام انہی کی زبان میں آیا. اور چونکہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں مبعوث ہوئے، تو آپ کی طرف جو وحی کی گئی وہ کس زبان میں تھی؟ قرآن عربی، قرآن عربی میں. کیوں؟ لتنذر ام القرا، تاکہ تم ڈراؤ ام القرا والوں کو، یعنی مکہ والوں کو. ومن حولها، اور جو ان کے آس پاس ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر بنیادی ذمہ داری یہ تھی، لیکن آپ کے بعد آپ کی امت پر کیا ذمہ داری ہے؟ نیابتن. نیابت کس کو کہتے ہیں؟ ایک ہوتا ہے کوئی کام خود کرنا، اور ایک ہے آپ کے بحاف پر کوئی اور کرے. تو بات یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ذمہ داری کیا تھی؟ ڈائریکٹلی آپ پر ذمہ داری تھی مکہ والے اور مکہ کے آس پاس کی بستیاں. اور آپ کے بعد صحابہ کرام نے کیا کیا؟ آس پاس کی بستیوں سے نکل کر، جزیرۃ العرب سے نکل کر کہاں چلے گئے؟ روم، ایران، حبشہ، اور پھر آگے اس کے بعد اگلی جنریشن یورپ، چائنا تک پہنچتی چلی گئی. وہ جو دائرہ تھا وہ وسیع ہوتا چلا گیا. اور وہاں تک پیغام پہنچانے کے دو طریقے تھے. ایک تو یہ کہ ان قوموں کو عربی زبان سکھائی گئی اور انہوں نے براہ راست پھر اس کتاب کو لیا، یا پھر لوگوں نے وہ زبانیں سیکھی پہنچانے والوں نے، اور انہوں نے ان کی زبانوں میں وہ پیغام آگے پہنچایا. یہ دونوں طریقے ہو سکتے ہیں، یعنی یا تو وہ زبان براہ راست سیکھی جائے، اور یا پھر اس زبان کا جاننے والا لوکل لوگوں کی زبان میں وہ باتیں سمجھائے. اس کے بغیر پیغام رسانی کا حق ادا نہیں ہوتا، کیونکہ کمیونیکیشن بیریئر ہو جاتا ہے، بات سمجھ نہیں آتی. اور چونکہ آپ کا پیغام صرف وہاں تک کے لیے نہیں تھا، ام القرا تک کے لیے، بلکہ پوری دنیا تک کے لیے تھا، تو سورہ سبا میں آتا ہے وما ارسلناک الا کافتا للناس، ہم نے سارے انسانوں کے لیے آپ کو پیغام دے کے بھیجا. سورۃ الفرقان میں آتا لیکون للعالمین نذیرا، ہر علاقے کے لیے آپ کا پیغام ہے. یہ اسی صورت میں ہو سکتا ہے، یا تو اس علاقے کے لوگوں کو عربی زبان سکھائی جائے، یا پھر ان کی زبان میں اللہ کا پیغام پہنچایا جائے. پہلی صورت تو مشکل ہے کہ ان کو عربی سکھائی جائے، لیکن سیکنڈ جو آپشن ہے دوسری، کہ ایسے لوگ تیار ہوں کہ جو اللہ کے پیغام کو اچھی طرح سمجھتے ہوں، اور پھر اس زبان کو بھی سمجھتے ہوں جس میں وہ پیغام پہنچایا جائے، تاکہ جس علاقے کے لوگوں کو پہنچایا جائے وہ اس بات کو سمجھ جائیں. اور یہ امت کی ذمہ داری ہے، کیونکہ آپ کے بعد کسی اور پیغمبر کو نہیں آنا. لتنذر ام القرى ومن حولها وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه، اور اصل کام کیا ہوتا ہے پیغمبر کا؟ اور تو ڈرائے یوم الجمع سے، جمع ہونے کے دن سے، قیامت سے، حساب کے دن سے. ایسا دن لا ریب فی، جس میں کوئی شک ہے ہی نہیں.
تو گویا پیغمبر کا اصل کام اور پیغمبر کے نائبین کا اصل کام کیا ہے؟ خبردار کرنا، ڈرانا. کس بات سے؟ خدا کے سامنے حاضر ہونے سے، قیامت کے دن سے، جس کے آنے میں کوئی شک ہے ہی نہیں. بہت سی باتیں دنیا میں ایسی ہو سکتی ہیں جن کی کوئی حقیقت ہی نہ ہو، سب لوگ مانتے ہیں ان کو لیکن ان کے پیچھے کوئی ریالٹی نہ ہو. کئی چیزوں کا ہم پلان کرتے ہیں مگر ہوتی نہیں، لیکن قیامت کا دن ایسا دن ہے کہ جس کے آنے میں کوئی شک نہیں. اور یوم الجمع کیوں کہا گیا؟ کیونکہ اس دن اول اور آخر سب کے سب وہاں پر اکٹھے ہوں گے. قل ان الاولین والآخرین لمجموعون الى میقات یوم معلوم، سورۃ الواقعہ 49 اور 50. سورۃ تغابن آیت 9 میں آتا ہے یوم یجمعکم لیوم الجمع ذلک یوم التغابن. تو بات یہ ہے کہ وہ دن سب کے جمع ہونے کا دن ہے. ھذا یوم الفصل جمعناکم والاولین، یہ ہے فیصلے کا دن جس دن ہم تم کو اور پہلوں سب کو جمع کریں گے. سورۃ الکہف میں آتا ہے وحشرناہم فلم نغادر منہم احدا، ہم ان سب کو اکٹھا کریں گے اور ان میں سے کسی ایک کو بھی، ناٹ ایون ون سنگل پرسن، کوئی ایک بھی چھوٹ کے نہ جا سکے، کسی کو نہیں چھوڑیں گے، کوئی بھی نہیں جا سکتا، سب اندر ہوں گے. دنیا میں تو آپ کہیں سے غیر حاضر ہو سکتے ہیں، غائب ہو سکتے ہیں، چھپ سکتے ہیں، بچ سکتے ہیں، لیکن وہاں کوئی بھی نہیں بھاگ سکے گا. اب کیا ہوگا؟ فریق فی الجنہ، ایک گروہ جنت میں جا رہا ہوگا. وفریق فی السعیر، اور ایک گروہ بھڑکتی ہوئی آگ میں، جہنم میں. فیصلہ کس بنیاد پر ہوگا؟ کہ کس نے پیغمبر کی بات کو، پیغام کو مانا اور اس کے مطابق عمل کیا، اور کس نے اس پیغام کا انکار کر دیا اور مان کر نہ دیا. تو پیغمبر اور پیغمبر کا پیغام قرآن عربی کی شکل میں، یہ دراصل لوگوں کے لیے ایک میزان ہے، معیار ہے، کرائیٹیریا ہے. جو اس کے مطابق کام کرے گا فریق فی الجنہ میں شامل ہوگا، اور جو اس کے خلاف جائے گا فریق فی السعیر، تیسری کوئی جگہ نہیں ہے وہاں. لہذا کس قدر ضروری ہے کہ یہ میزان لوگوں کے ہاتھ میں ہو. لتنذر ام القرى ومن حولها ولو شاء الله، اور اگر اللہ چاہتا لجعلهم امۃ واحدۃ، البتہ بنا دیتا ان کو ایک ہی امت، ایک دین پر سب ہوتے، جیسے ستارے ایک دین پر ہیں، سورج چاند ایک دین پر ہیں، کائنات کا ذرہ ذرہ ایک ہی دین پر ہے، اسی طرح انسان بھی ایک دین پر ہوتے، یعنی توحید پر ہوتے. ولیکن، لیکن ایسا نہیں ہوا. کیوں؟ کیونکہ اللہ نے انسان کو چوائس دے دی. ولیکن یدخل من یشاء فی رحمتہ، وہ داخل کرتا ہے اپنی رحمت میں جس کو چاہتا ہے، جس کو وہ چاہتا ہے، جسے وہ پسند کر لے، جسے وہ چن لے، جس کو وہ ہدایت دے، جس کو وہ اطاعت کی توفیق دے، وہی اس کی رحمت کے قابل ہوتا ہے. والظالمون، اور ظالم لوگ، ما لهم من ولی ولا نصیر، ان کے لیے تو نہ کوئی دوست ہوگا اور نہ کوئی مددگار، نہ ان کا کوئی محافظ، نہ کوئی بچانے والا. سوچئے کس قدر شکر ادا کرنے کا مقام ہے کہ اللہ کسی کو اس کتاب کی سمجھ کے لیے چن لے، پھر اس پر اس شکر کی ادائیگی اور اس قرض کی ادائیگی کا کتنا بڑا فرض عائد ہوتا ہے کہ وہ اس نعمت سے دوسروں کو بھی متعارف کرائے. کہیں ایسا نہ ہو کہ لوگ اپنی جانوں پہ ظلم کرتے کرتے ختم ہو جائیں. کیونکہ وَالظَّالِمُونَ مَا لَهُم مِّن وَلِيٍّ وَلَا نَصِيرٍ أَمِ اتَّخَذُوا مِن دُونِهِ أَوْلِيَاءَ، ام یا کے معنی میں بھی ہے تو اور بلکہ انہوں نے بنا رکھے ہیں، اس حقیقت کے باوجود انہوں نے بنا رکھے ہیں اس کے سوا بہت سے اولیاء، اوروں کو مددگار بنا رکھا ہے، اوروں کا سہارا لے رکھا ہے، اوروں کو اپنا محافظ سمجھتے ہیں. فَاللَّهُ هُوَ الْوَلِيُّ، پس اللہ وہی دراصل ولی ہے،
مددگار ہے، محافظ ہے۔ وَهُوَ يُحْيِي الْمَوْتَى، اور وہی زندہ کرے گا مردوں کو، زندگی موت اسی کے ہاتھ میں ہے۔ وَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ، اور وہ ہر چیز پر قادر ہے، قدرت بھی اسی کے ہاتھ میں ہے۔ چلنے اور قائم رہنے اور استقامت کے لیے ایک طرف ذالک الکتاب لا ریب فیہ چاہیے کہ جس کی روشنی میں وہ اپنے اعمال کی اصلاح کرے، اور پھر اس پر قائم رہے اور اسی کو اختیار کرے، اس کے لیے قیامت کے دن کا خوف چاہیے، لا ریب فیہ، جس میں کوئی شک نہیں، کیونکہ شکوک و شبہات انسان کو عمل سے غافل کر دیتے ہیں۔ السلام علیکم۔ بچوں کو اسکول میں جب اسائنمنٹ ملتی ہے تو اس کے ساتھ مارک اسکیم یوزلی بھی مل جاتی ہے، اور اب انہوں نے شروع کیا ہے دا لیول سسٹم، تو ان کو روبرک میں پتہ چل جاتا ہے لیول 1، لیول 2، لیول 3، لیول 4۔ لیول 3 از دا منسٹری اسٹینڈرڈ، اپروکسیمیٹلی 75%۔ تو ان کو کئی ٹیچریں کہتی ہیں کہ یہ فیئر نہیں ہے، کیونکہ بچے کو امیجنیشن نہیں یوز کرنے دیتے، ان کو بس چیک لسٹ دے دی گئی ہے۔ لیکن اللہ سبحانہ وتعالیٰ از دا بیسٹ ایجوکیٹر، ہی گیوز اس کلیئر گائڈ لائنز اینڈ چیک لسٹ، اینڈ یو کین ٹیل یور کڈز دیٹ وین دے ڈو دیئر اسائنمنٹس، وٹ یو ڈو فرسٹ، یو لک ایٹ دا روبرک، ویئر ڈو یو وانٹ ٹو بی، لیول 1، لیول 2، لیول 3 اور لیول 4، اینڈ آف کورس دے سے لیول 4، اینڈ دین دے ٹرائی ٹو ڈو ایوری تھنگ اکارڈنگ ٹو دا لسٹ، اینڈ دے گو بیک اینڈ چیک دیئر ورک before they hand it in. So Allah subhanahu wa ta'ala has given us a rubric and a checklist. Where do you want to be and what do you have to do to get there? دنیا کے معاملے میں تو ہم انتہائی کانشس ہوتے ہیں اور ان سب چیزوں کو بغیر شک کے مانتے ہیں۔ جو بھی اسٹینڈرڈ معیار ہمیں دے دیا جائے تو ہم ایک ایک چیز کو لٹرلی فالو کرتے ہیں، ریلیجسلی، کوئی کمی بیشی نہیں ہونے دیتے۔ یعنی ہمیں یہ لیول چاہیے اور اس کے لیے یہ ریکوائرمنٹس ہیں اور یہ سب پوری کریں گے ہم، لیکن جو ہی آخرت کی بات آتی ہے تو ہم سنجیدگی اختیار نہیں کرتے، اس میں ہر چیز گول کر جاتے ہیں۔ اچھا جو ہو گیا وہ بھی ٹھیک ہے، جو نہیں ہوا وہ بھی ٹھیک ہے، کرنا اور نہ کرنا سبھی برابر ہے۔ آگے چلتے ہیں۔ وَمَا اخْتَلَفْتُمْ فِيهِ مِنْ شَيْءٍ، اور جو بھی تم اختلاف کرو اس میں، کسی بھی چیز میں، جس معاملے میں بھی تمہارا اختلاف ہو، خواہ دین کا ہے یا دنیا کا، فَحُكْمُهُ إِلَى اللَّهِ، تو اس کا حکم یا اس کا فیصلہ اللہ کے پاس ہے۔ ذَلِكُمُ اللَّهُ رَبِّي عَلَيْهِ تَوَكَّلْتُ، یہ ہے اللہ میرا رب، عَلَيْهِ تَوَكَّلْتُ، اسی پر میں نے توکل کیا، وَإِلَيْهِ أُنِيب، اور اسی کی طرف میں رجوع کرتا ہوں۔ یہاں پر اختلاف کی بات ہو رہی ہے۔ وَمَا اخْتَلَفْتُمْ فِيهِ مِنْ شَيْءٍ، اختلاف کیوں ہوتا ہے اور کسی بھی چیز میں اختلاف کب ہوتا ہے؟ اختلاف انسانوں کو ملنے والی آزادی یا فریڈم آف چوائس کی وجہ سے ہوتا ہے کہ ہمارے پاس چوائس ہے، ہم ایک کام کریں یا دوسرا کریں، ایک چیز پسند کریں یا دوسری کریں۔ تو یہ جو فریڈم ہمیں ملی ہے، اس کی وجہ سے انسان بسا اوقات اپنی پسند کی چیز، خواہ وہ غیر موافق، غیر فائدہ مند ہو اس کے لیے، لیکن اس کے نفس کو، اس کی خواہش کو سیٹسفائی کرتی ہے، لہذا وہ اس کو لے لیتا ہے اور پھر وہ اس کے لیے جسٹیفیکیشن دیتا ہے۔ اب بعض اوقات لوگوں کی یہ من مانی اور خواہشات کی یہ پیروی دوسروں کے لیے انتہائی نقصان دہ ہوتی، لہذا ریاکشن اس کا کیا ہوتا ہے؟ دوسرے اس کی مخالفت کرتے ہیں، وہ اس سے اختلاف کرتے ہیں۔ اس کا حل کیا ہے؟ اس کا حل صرف یہ ہے کہ انسان اپنے آپ کو اللہ کی مرضی کے تابع کر لے، اس کے بغیر حل ہو ہی نہیں سکتا۔ کیوں؟ اس لیے فَحُكْمُهُ إِلَى اللَّهِ، اس کا جواب دیا گیا ہے، کیونکہ سب کچھ اللہ نے پیدا کیا ہے اور سب فیصلہ بھی اسی کا ہے۔ سورۃ یوسف 67 میں آتا ہے، اِنِ الْحُكْمُ إِلَّا لِلَّهِ عَلَيْهِ تَوَكَّلْتُ، فیصلہ تو اللہ ہی کے ہاتھ میں، کل شئن حالکن اللہ وجہہ لہ الحکم و الیہ ترجعون، سورۃ القصص 88، اور الکہف 26، ولا یشرک فی حکمہ احدا، کسی بھی چیز کے بارے میں اللہ نے جو فیصلہ کر دیا، مثلا سورج کی روشنی جو ہے وہ اگر آپ اس میں بہت دیر تک کھڑے ہیں تو آپ کو جلائے گی، لیکن اگر آپ کہیں میں نہیں اس کو مانتا، مجھے نہیں جلاتی، تو کیا ہوگا؟ آپ کو اسے ایسے ہی ایکسپٹ کرنا پڑے گا جیسے اللہ نے اس کو بنا دیا۔ اگر آپ نہیں مانیں گے تو کیا ہوگا؟ اس سے ٹکرا کے یا اس سے اختلاف کر کے خود ختم ہوں گے۔ تو فطرت سے انحراف
اللہ نے جیسے پہلے ہم نے ذکر کیا نا کہ اللہ نے ہر چیز جیسے ہونی چاہیے تھی ویسے ہی بنائی، ہر چیز کا ایک فائدہ رکھا اور اس کے ساتھ نقصان بھی ہیں اس میں. تو دنیا میں بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جیسے مرد کو مرد بنا، عورت کو عورت بنا. اب اگر کوئی عورت کہے میں مرد ہوں، وہ سوچے بھی مردوں کی طرح، وہ کام بھی مردوں والے کرنا چاہے، وہ مرد بن کے رہنا چاہے، نتیجہ کیا ہوگا؟ کیا ہوتا ہے جو ایسا ہی پریکٹس کر رہے ہیں؟ وہ کس نتیجے کو پہنچے ہوئے؟ تکلیف اٹھا رہے ہیں، فائدہ کچھ نہیں ہے، کیونکہ ایکسپٹ نہیں کیا اللہ کے فیصلے کو. شیطان نے سجھایا کہ نہیں، اس میں تمہاری عزت نہیں، عزت ہے صرف مرد بننے میں. لہذا ان کو الٹا چلا دیا، اب وہ چل چل کے تھک رہے ہیں لیکن ماننے کو تیار نہیں. اب عورت کو اللہ نے اور طرح بنایا، مرد کو اور طرح بنایا. اگر عورت عورت بن کے نہیں رہے گی، چاہے اسے پسند ہے یا نہیں، تو وہ خود ہی نقصان اٹھائے گی. دیکھیں نا، اگر یعنی کہ آپ فزیکلی کچھ ہیں مگر آپ کی جو سوچ ہے وہ کچھ اور ہے، تو وہ کیا ہے؟ کنٹرڈکشن ہے نا. آپ کے باڈی اور مائنڈ میں ایک کنفلکٹ چل رہا ہے. اب اس کے نتیجے میں آپ خود سفر کر رہے ہیں، اس سے کئی ایک مسائل اور جنم لیں گے. اسی طرح ایک انسان کو اللہ نے خاص مقام پہ رکھا ہے، مثلا ذہنی لحاظ سے کم بنایا ہے، یا جسمانی اعتبار سے، یا علم کے مواقع ایسے نہیں ملے، یا کوئی اور وجہ، کوئی کمی بیشی رہ گئی اس کے اندر، ایسا ہو گیا. اب اگر وہ یہ چاہے کہ مجھے وہ مقام ملے جو فلاں کے پاس ہے، جیسے اللہ نے تقسیم کی دولت تو کچھ لوگوں کو بہت زیادہ دے دی، کچھ کو بہت کم دی. اب ایک غریب فقیر شخص جس کے پاس کچھ نہیں، اگر وہ اپنے خیالات میں امیر بن جائے شیخ چلی کی طرح، تو نتیجہ کیا ہوگا؟ سفر کرے گا وہ. کئی لوگ ایسے ہوتے ہیں نا جن کے پاس ہوتا کچھ نہیں لیکن وہ لوگوں کو دکھانے کے لیے امیر بنے رہتے ہیں. اچھا وہ کس مصیبت میں پھنستے ہیں؟ شاید آپ میں سے کسی کچھ اندازہ ہو. ایک کریڈٹ کارڈ لیتے ہیں، پھر اس سے اوور اسپینڈنگ کرتے ہیں، پھر اس کے نتیجے ایک اور لیتے ہیں، ایک اور، کس ہلاکت کو جا کے پہنچتے ہیں. دیکھیے اللہ نے ہر ایک کو مختلف لیول پہ پیدا کیا، کسی کو ایک طرح کا ذہن دیا، کسی کو دوسری طرح کا. اللہ نے لوگوں میں درجے بنائے، کوئی چھوٹا ہے کوئی بڑا ہے، عمر میں، شکل میں، علم میں، قابلیت میں، مال و دولت میں، ہر چیز میں درجات ہیں. ہمیں حقیقت پسند ہونے کے ناطے سے دیکھنا ہی چاہیے کہ میں کس لیول پر ہوں، کس درجے پر ہوں، اور جس درجے پر میں ہوں مجھے اسے ایکسپٹ کرنا چاہیے، اور پھر جو مجھ سے اوپر ہے ان کا احترام کرنا چاہیے، اور جو مجھ سے چھوٹے ہیں ان کے ساتھ ہمدردی کرنی چاہیے، شفقت کرنی چاہیے. جو لوگ اپنی حیثیت کو پہچانتے نہیں، قبول نہیں کرتے، تو وہ ایکسٹرا سٹرگل کا شکار رہتے، اپنے ہی اندر اپنے آپ کو یا احساس کمتری کا شکار ہو جاتے ہیں یا برتری کا شکار ہو جاتے ہیں، اور اس کے نتیجے میں وہ فساد پھیلاتے ہیں. اب یہاں پر آپ دیکھیے کہ ومختلف تم فیہ من شیئن، یہ صرف دین کا معاملہ نہیں ہے، من شیئن، کہیں بھی کوئی اختلاف ہو، فحکمہ الی اللہ، تو اللہ کی طرف فیصلہ لے جاؤ. کیسے؟ یہ دیکھو کہ اللہ نے کس چیز کو کس لیے بنایا ہے، کہاں رکھا ہے. کیونکہ اختلاف تو لوگوں کے درمیان مختلف چیزوں کے اوپر ہوتے رہتے ہیں، ہر سوچ الگ ہے، سوچ کا اختلاف نہ ہوتا تو یہ دنیا میں اتنی ورائٹی نہ ہوتی، پھر تو سب لوگ ایک ہی طرح سوچ رہے ہوتے، تو ہر چیز ایک ہی، سب کے کپڑے ایک جیسے ہوتے، سب کی شکلیں ایک جیسی ہوتی، سب کا کھانا ایک جیسا ہوتا، تو وہ اس زمین کی حالت کیا ہوتی. تو یہ اللہ نے اس زمین پر ایک حسن پیدا کیا اس اختلاف کے ذریعے. اختلاف ایک خوبصورت چیز ہے، اس کے ذریعے نئی نئی راہیں نکلتی ہیں. لیکن جب اختلاف اس درجے کو پہنچ جائے کہ انسان حقیقت کو ایکسپٹ نہ کرے، مثلا ماں باپ کو اللہ نے آپ سے بڑا درجہ دیا، آپ ان کو سمجھ ہی نہیں رہے، کیوں؟ وہ تو جاہل ہیں، ہم ان کو کیوں بڑا سمجھے؟ اب کیا ہوگا؟ آپ نہ سمجھے، جب بھی آپ اس بات کے خلاف جائیں گے تو آپ ان کا کام اپنا زیادہ بگاڑیں گے، ماں باپ کی محبت سے محروم ہوں گے، ضمیر اپنا الگ ملامت کرے گا، لوگوں کی لان تان الگ ہوگی کہ یہ کیسا شخص. ہاں وہ ایک ایگو سیٹسفائی ضرور ہوگی کہ میں اپنے آپ کو اپنے ماں باپ سے بھی بڑا اور عقل مند سمجھ رہا ہوں. تو بات یہ ہے کہ اللہ نے اس کائنات کو جس اصول پہ پیدا کیا ہے نا، اسے ہمیں ایکسپٹ کرنا ہوگا. اور اسی طرح دینی معاملات میں بھی جب کہیں اختلاف ہوتا ہے. ذالکم اللہ ربی علیہ توکلت، یہ ہے اللہ میرا رب جس کا فیصلہ میں قبول کرتا ہوں اور اس پر میں بھروسہ کرتا ہوں اور اس پر میں اعتماد کرتا ہوں. انسان اللہ کے فیصلوں کو کیوں قبول کرتا ہے اور کب کر سکتا ہے؟ جب وہ اس پر اعتماد کرتا ہے. توکل تو یہاں اعتماد کے معنی میں. اب دیکھیے کہ ہماری کتنی حسرتیں اور غصے اور غم کس وجہ سے ہوتے ہیں کہ
لوگ مجھے ریکگنائز کیوں نہیں کرتے، مجھے فلاں مقام کیوں نہیں دیتے، مجھے فلاں چیز کیوں نہیں سمجھتے، ٹھیک ہے نا؟ اب مثلاً ایک کو اللہ نے اگر دولت زیادہ دے دی اور اس کو اس کی وجہ سے ایک خاص سوسائٹی میں مقام مل گیا، اب ایک شخص کے پاس نہیں اور ساری زندگی وہ اسی پہ کٹتا رہے، بعض اوقات اب دیکھو بہن بھائیوں میں فرق ہو جاتا نا، کسی کے پاس بہت ہے کسی کے پاس تھوڑا، اب کیا وہ دونوں کے آپس میں بن ہی نہیں پاتی صرف اس وجہ سے کہ تمہارے پاس چونکہ زیادہ اور ہمارے پاس کم، ہم تمہارے قابل نہیں، ہم نہیں ملتے جلتے مثلا، یعنی بغیر کسی ریزن اور بغیر کسی وجہ کے آپس کی ایک ایسی فضا اور ایک ایسی ناخوشگواری کی کیفیت تعلقات میں، حسد کہاں سے جنم لیتا ہے، غیظ و غضب کہاں سے جنم لیتا ہے، یہ سب یہیں سے خرابیاں جنم لیتی ہیں جب ہم اللہ کی تقسیم کو اور اللہ کے فیصلے کو قبول نہیں کرتے، اللہ پر اعتماد نہیں کرتے کہ اللہ اگر آپ نے اس کو مجھ سے زیادہ دے دیا تو اس میں ضرور کوئی بھلائی ہوگی، اگر آپ نے کسی کو فلاں کام کے لیے چن لیا تو یہ تیرا فیصلہ، میں ایکسپٹ کرتا ہوں خوشی سے. تو دنیا میں بھی خوش ہونے کا راز اسی میں ہے کہ انسان اللہ کے فیصلوں کو قبول کرے، اور اسی طرح آخرت میں بھی. تو پھر ضرورت کس بات کی؟ مثلا اللہ نے آپ کے شوہر کو آپ پر ایک درجہ زیادہ دیا، اب آپ سے ایکسپٹ ہی نہیں ہو پا رہا، ہضم ہی نہیں ہو رہا وہ ایک درجہ، اب روز جھگڑا ہے اس پر کہ میں ہی کیوں تمہاری بات سنوں. اب آپ دیکھیے، یہ تو ایک ٹپیکل سی مثال ہے نا، کہیں پر بھی ایسی صورت میں جہاں انسان کے لیے مشکل ہو اللہ کا کوئی فیصلہ قبول کرنے میں، فطرت کا کوئی اصول ایکسپٹ کرنے میں، تو کیا کرنا چاہیے؟ الیہ انیب، اسی سے رہنمائی لینی چاہیے، اسی سے مدد مانگنی چاہیے، اسی کی طرف پلٹنا چاہیے، اسی پہ بھروسہ، اسی کی طرف میرا رجوع. کیوں اس کی طرف؟ فاطر السماوات والارض، پیدا کرنے والا ہے آسمانوں اور زمین کا، جعل لکم من انفسکم ازواجن، اس نے بنائے تمہارے لیے تمہارے ہی نفسوں میں سے ازواج، ازواج زوج کی جمع، ہم مثل جوڑا، اور جعل لکم کا کیا مطلب ہے؟ یعنی خلق لکم، جیسے سورت النساء میں بھی آتا ہے نا، وخلق منها زوجها، وہاں جعل کی بجائے کیا لفظ آتا؟ خلق. اور جعل کا لفظ سورت النحل میں اسی طرح ہی آتا ہے جیسے یہاں پر آیا ہے، واللہ جعل لکم من انفسکم ازواجا وجعل لکم من ازواجکم بنین وحفدا ومن الانعام، اور مویشی جانوروں میں سے بھی کیا بنائے؟ ازواج. سورت الانعام 143 میں آتا ہے، ثمانیت ازواج یذرؤکم، وہ پھیلاتا ہے تم کو. ذر ان جو ہے، اس کا معنی ہوتا ہے ہر وہ چیز جو بوئی جائے، ذر ان ہر وہ چیز جو اگائی جائے، جس کی کھیتی باڑی کی جائے، اور ذرا کا معنی ہوتا ہے زمین میں بیج ڈالنا. اچھا، جب بیج پڑتا ہے تو کیا ہوتا ہے؟ پودا نکلتا ہے، اور ایک پودے سے کتنے اور بیج بن جاتے ہیں، تو اس میں پھر بڑھنے کا مفہوم بھی آ گیا، ٹھیک ہے، گرو کرنے کا. تو پیدا کرنا، بڑھانا اور پھیلانا، اسی سے لفظ ذریت ہے. ذریت کیا ہوتی ہے؟ اولاد، جو ماں باپ سے دو لوگوں سے پھر آگے پانچ ہو جاتے ہیں، سات ہو جاتے ہیں، وہ پھیل جاتے ہیں، پھر ان کے آگے بچے، ان کے بچوں کے بچے. تو وہ کیا ہے؟ یعنی آدم علیہ السلام کی مثال کو سامنے رکھ کے دیکھیے، اور پھر اس کے بعد زمین کے اوپر انسانی آبادی کا پھیلاؤ جو ہے اس کو ذہن میں لائیے. یہ ذرا حکم پھیلاتا ہے تم کو، بکھیرتا جاتا ہے تم کو، بڑھاتا جاتا ہے تم کو. فی ہی اس میں، کس میں؟ زمین میں. لیس کمثلہ شیء، اس کی طرح کوئی چیز ہے ہی نہیں. کیوں؟ اس لیے کہ ولہ المثل الاعلی، سورۃ الروم میں آتا ہے 27، لیس کمثلہ شیء، لہذا توکل اس پر، رجوع اسی کی طرف، اس کے پاس سارے مسائل کا حل ہے. وہ السمیع البصیر، اور وہ خوب سننے والا ہے، خوب دیکھنے والا ہے. جو بھی کوئی کچھ کہتا ہے، جو بھی کوئی کچھ کرتا ہے، وہ سب سنتا ہے، سب دیکھتا ہے. اب ان دو آیات کا باہم رابطہ بظاہر دیکھیں تو کوئی رابطہ نہیں نظر آتا. اگر آپ یوں دیکھیں نا کہ اچھا، اختلاف کی بات، پھر آسمان زمین پیدا ہونے کی بات، اور ازواج کی، اور تو اس میں دوہری مماثلت ہے. ایک تو یہ ہے کہ اس کو اگر توکل اور انابت کے ساتھ لگائیں تو بات یہ ہے کہ وہ رب ہی توکل کے قابل ہے جس کے یہ کمالات ہیں. کون کون سے؟ آسمان و زمین کا پیدا کرنے والا، اور پھر خالق کی بجائے فاطر کا لفظ آ رہا ہے، اس کو بھی ذہن میں رکھیے کہ اکٹھے تھے نا دونوں، زمین و آسمان. کانتا
رتقن ففتقناهما، اور پھر جعل لکم من انفسکم ازواجا، یہ اس کی کمال قدرت اور جو آپ نے پڑھا کہ کس طرح انسان پیدا ہوتا ہے اور کس طرح کیا اس کی حیرت انگیز قدرت ہے، اور پھر انعام میں صرف انسان نہیں، انسانوں سے زیادہ جانور پیدا ہوتے رہتے ہیں، بھیڑ بکریاں، اور پھر ہر چیز وہ زمین میں اس طرح پھیلا رہا ہے کہ انسانوں کی ضروریات قریب سے پوری ہو جائیں، سینٹرلائز نہیں کیا کسی ایک جگہ پر، پھیلا دیا سب کو. دوسری مماثلت اس میں کیا ہے؟ اختلاف کی بھی. اللہ نے اختلاف کی بنیاد پر آسمان و زمین بنائے نا، آسمان اور زمین ایک دوسرے سے کیا ہے؟ اپارٹ، الگ الگ، ایک اوپر ہے ایک نیچے، ایک آسمان ہے ایک زمین ہے، اختلاف ہے نا. اور اگر دونوں ایک ہی ہوتے تو کیا نقشہ ہوتا؟ ہم شاید لٹک رہے ہوتے اوپر. اور اسی طرح ازواج میں آپ دیکھیں تو وہ اختلاف ہے، ایک مرد اور ایک عورت. انعام میں آپ دیکھیں، کوئی بھیڑ اور کوئی بکری. کبھی کبھی انسان سوچتا ہے بھائی یہ اگر ایک بھی ہو جاتا تو ٹھیک ہی تھا، کیونکہ عام طور پہ ہم اتنا فرق تو نہیں کرتے بھیڑ بکری میں. گائے اور بھینس، کیونکہ کسی علاقے میں گائے رہ سکتی، کہیں بھینس رہ سکتی. اور یزرعکم فی، کس طرح زمین پر انسانی مخلوق کو پھیلا دیا. تو یہ رنگا رنگی جو کائنات میں ہے اور یہ اس کی جو قدرت ہے، اس میں ہمارے لیے بہت سے سبق ہیں. لہذا انسان کا فائدہ اور بھلائی اس میں ہے کہ وہ اس کو مان لے کہ فحکمہ الی اللہ. مزید قدرت بتائی گئی، لہو مقالید السماوات والارض، اسی کے پاس ہیں کنجیاں آسمانوں اور زمین کی، یعنی جتنے بھی خزانے ہیں ان سب کی اس کے ہاتھ میں. سورۃ الزمر میں بھی آتا ہے نا، لہو مقالید السماوات والارض. سورۃ منافقون میں آتا ہے، وللہ خزائن السماوات والارض ولکن المنافقین لا یفقہون. اللہ کے ہاتھ میں ہیں آسمان و زمین کے خزانے. تو یہاں کنجیوں کی بات ہے، وہاں خزانوں کی بات ہے، کیونکہ کنجی خزانہ ساتھ ساتھ ہوتے ہیں. یبسط الرزق لمن یشاء، بہت سا اختلاف کس وجہ سے ہوتا ہے؟ رزق کے اختلاف کی وجہ سے. تو یہ تو اللہ کا فیصلہ ہے، کسی سے ناراض ہونے کی کیا ضرورت ہے؟ اور پھر ہم انسانوں سے کیوں ناراض ہونے لگتے ہیں اگر ان کو ہمارے مقابلے میں کوئی نعمت زیادہ مل جائے؟ یبسط الرزق لمن یشاء، پھیلا دیتا ہے رزق جس کے لیے چاہتا ہے. ویقدر، اور اندازے سے دیتا ہے، نپا تلا دیتا ہے، ہینڈ ٹو ماؤتھ کر دیتا ہے جس کو چاہتا ہے، یہ اس کا اختیار ہے. ایسا کیوں کرتا ہے؟ اس کی وجہ بھی بتائی گئی اسی صورت میں، آیت 27 میں، وَلَوْ بَسَطَ اللَّهُ الرِّزْقَ لِعِبَادِهِ لَبَغَوْا فِي الْأَرْضِ، اگر اللہ سب کو زمین میں سب کچھ دے دیتا جو وہ چاہتے تو پھر کیا ہوتا؟ فساد پھیل جاتا ہے، بغاوت پھیل جاتی زمین میں. ابھی بھی نہ ہوتے ہوئے بھی لوگ اتنی بغاوت پہ تلے ہوئے ہیں، ان کے ہاتھ میں کچھ نہیں، اگر ہاتھ میں دے دیا جاتا تو پھر کیا ہوتا؟ ابھی آپ دیکھیں نا، چند اقوام دوسری کے مقابلے میں، چند افراد دوسروں کے مقابلے میں زیادہ مال رکھتے ہیں، ہے نا ایسا؟ اور اگر سب کے پاس ایکولی سب کچھ ہوتا، سب کے پاس برابر کا اختیار اور طاقت اور قوت ہوتی، اسلحہ برابر کا ہوتا اور سب کچھ، تو پھر آپ دیکھتے کہ کون چین سے بیٹھتا. تو یہ اللہ نے، ولکن ینزل بقدر ما یشاء، وہ اتارتا ہے ایک اندازے سے جو وہ چاہتا ہے، یہ اس کا فیصلہ ہے. کیوں؟ انہ بکل شیئن علیم، بے شک وہ ہر چیز کو جانتا ہے اور بندے نہیں جانتے. سورۃ سبا میں یہ مضمون اس طرح بیان ہوا ہے، آیت 36 میں، قل ان ربی یبسط الرزق لمن یشاء ویقدر ولکن اکثر الناس لا یعلمون، اکثر لوگ یہ بات جانتے نہیں کہ رزق کی کنجیاں اللہ کے ہاتھ میں ہے، وہ زیادہ دیتا ہے، وہ کم دیتا ہے، وہ پھیلاتا ہے، وہ سکیڑتا ہے. تو اگر کوئی مسئلہ اس معاملے میں ہو تو پھر بھی اللہ ہی کی طرف رجوع کرنا چاہیے، لیکن عام طور پر ہم اللہ کو بھول کر، کوشش چھوڑ کر بندوں کے پیچھے پڑ جاتے ہیں اور ان کے پاس نعمتیں دیکھ دیکھ کر جلتے کڑتے رہتے ہیں اور اللہ سے بھی گلے شکوے کرتے ہیں. نہ پھر اللہ سے تعلق ٹھیک رکھتے ہیں اور نہ بندوں کے ساتھ ٹھیک رکھتے ہیں، حالانکہ فیصلہ یہ اللہ کا ہے. اور ہمارے اس منفی رویے سے حالات کچھ بھی درست نہیں ہوتے. ولیکن اکثر الناس لا یعلمون، اکثر لوگ اس راز کو نہیں جانتے. اور انہ بکل شیء علیم، اس کو سپلا ہے
کسی کو زیادہ ملے یا کم ملے. میرا سوال یہ آپ سے کہ ہم کسی کی خیر یا بھلائی یا نعمت کو ماننے کو تیار کیوں نہیں ہوتے؟ اس کی کیا وجہ ہے؟ اصل اللہ نے کسی کو زیادہ دیا ہے کچھ بھی، کوئی بھی جو دنیاوی چیزیں ہوتی ہیں جو نظر آتی ہیں، لیکن ہم اس کو ایکسپٹ نہیں کرتے، ماننا نہیں چاہتے. وائے؟ ایک جھوٹی انا ہوتی ہے ہماری، اور ہم سوچتے ہیں کہ ہم ہی بڑے رہیں. دیکھیے، خوش رہنے کا راز کیا ہے؟ شکر گزار ہونا. اچھا، شکر گزار انسان اللہ کا اور بندوں کا کب ہوتا ہے؟ جب وہ اللہ کو پہچانتا ہے اور اس کی نعمتوں کی قدردانی کرتا ہے، اور بندوں کی طرف سے بھی جو خیر اس کو ملتی ہے اس کو وہ مان جاتا ہے، تسلیم کر لیتا ہے، یا اپریشیٹ کرنا جانتا ہے. ہم خود بھی نہیں کسی کو اپریشیٹ کرتے، اور اگر کوئی کرے تو اس کو کرنے بھی نہیں دیتے. اور یہ شیطانی وسوسہ بچپن سے بچوں میں آپ دیکھیں نا، جب بچے ایک بچے کے بعد دوسرا پیدا ہوتا ہے نا، اگر شیطان کسی کو چھوڑتا تو ان بچوں کو چھوڑ دیتا، لیکن وہ تو انتظار میں کھڑا ہوتا ہے نا، جو پیدا ہوتا ہے بچہ تو آ جاتا ہے، پہنچ جاتا ہے اپنے کام کے. ماں باپ بھولے ہوئے ہوتے ہیں کہ ہم نے بھی کوئی تربیت کرنی ان کی، لیکن وہ اپنا کہتا ہے نا، اس نے کہا تھا لا احتنکن ذریتہ، ان کے بچے پکڑ لوں گا میں. تو بات یہ ہے کہ جتنے بھی منفی سوچ اور منفی خیالات ہوتے ہیں، اور منفی خیالات میں سب سے بڑی بات یہ کہ اللہ کے بارے میں بدگمان کرنا، اور پھر بندوں کے معاملے میں منفی بات کیا ہوتی ہے؟ ان کے اندر پائی جانے والی خیر کو قبول نہ کرنا، ایکسپٹ نہ کرنا، اسے برداشت نہ کرنا، اس کے بارے میں سننا نہیں، اور پھر سب بے چینیاں، خرابیاں، فساد اور جھگڑے اور وہ سب کچھ اس کے بعد شروع ہوتا ہے. ایک سمپل حل ہے، جس کو جو اللہ نے دیا مان لے کہ ہاں یہ اللہ نے دیا ہے اور اللہ کا فیصلہ اور مجھے قبول ہے، مجھے تو کوئی اعتراض ہی نہیں. تو آپ دیکھیں گے آپ خود بھی ریلیکس ہو جائیں گے، خوش ہو جائیں گے، اور آپ کا کسی کے ساتھ بھی اختلاف مخالفت نہیں بنے گا. مخالفت کب بنتا ہے؟ جب آپ کھینچا تانی شروع کر دیتے، ایکسپٹ نہیں کرتے، اور پھر آپ اس کو دبانے کے لیے ایک چیز لاتے ہیں، دوسری لاتے ہیں، کبھی اس کو ذلیل کرتے ہیں، رگیتے ہیں، کبھی کوئی حربہ، کبھی کوئی حربہ، اور پھر شیطان ایک چیز کو کئی بنا کے وہ کچھ سے کچھ کھڑا کر دیتا ہے، اور اس طرح انسان اپنی قوت کو، صلاحیت کو ایک صحیح رنگ دینے کی بجائے ایک غلط رستے پہ لے چلتا ہے، فائدہ کچھ بھی نہیں ہوتا. اس کا نتیجہ کیا ہوتا ہے جب انسان ایکسپٹ نہیں کرتا یا شکر گزار نہیں ہوتا؟ وہ بندہ اللہ سے بھی ناراض رہتا ہے اور بندوں سے بھی رہتا ہے. نقصان کس کا کرتا ہے؟ اپنا کرتا ہے نا. جب آپ بندوں کا اعتراف نہیں کرتے، ان کا حق مارتے ہیں نا. اچھا، جب آپ حق مارتے ہیں تو اس سے آپ کو مزید کس خیر کی توقع ہوگی؟ پھر اب ماں باپ کی عزت نہیں کریں گے تو ماں باپ کس دل سے آپ کے لیے کچھ کریں گے؟ وہ کریں گے کہ ماں باپ ہیں، وہ مجبور ہیں، لیکن وہ قدر اور محبت آپ کے لیے نہیں ہوگی جو اس اولاد کے لیے ہوگی جو اطاعت گزار ہے، فرما بردار ہے. اور یہی معاملہ باقی رشتوں میں بھی. اصل میں تو چونکہ دنیا امتحان کے لیے، اس لیے فرق رکھے گئے. ایسا نہیں کہ اللہ بندوں پہ ظلم کرنا چاہتا تھا کہ کچھ کو وہ بھوکا رکھے اور کچھ کو بہت زیادہ دے دے ایکسٹرا. یہ تو ایک امتحان تھا نا. اور دوسری بات یہ کہ جس کو آج اگر کچھ کم بھی ملا تو کل قیامت کے دن بندے کیا چاہیں گے؟ کاش ہم پہ بھی یہ گزرتا تو یہ اتنا کچھ جو مل رہا ہے قیامت کے دن. اور ایک اور بات یہ کہ اللہ کی خاطر کچھ ایکسپٹ کرنا بہت آسان ہو جاتا ہے. جب بندہ بندوں کے مقابلے پہ آ کے ایکسپٹ کرنا چاہے تو نہیں کر سکتا، لیکن جب اللہ کے لیے کر دیتا نا تو ہو جاتا ہے. شرع لکم من الدین ما وصا به نوحا. شرع، شرعن کا معنی ہوتا ہے واضح اور متعین رستے پہ چلنا. شرع سنا بھی اس کا معنی کیا جاتا ہے، سنت، سنا، طریقہ مقرر کرنا. بینا کا معنی بھی آتا ہے، شرع بینا، واضح کیا، بیان کیا، مقرر کیا، متعین کیا. اصل میں یہ لفظ اتنا زیادہ ہم بولتے ہیں نا، شریعت، شرع، کہ اس کے معنی قبول کرنے میں آپ کا ذہن رجسٹر کرنے میں ٹائم لے گا. میرے ساتھ کم از کم یہ مشکل ضرور ہوتی ہے. جب بھی میں شرع علیکم پڑھتی ہوں تو مقرر اور واضح اور بیان کا ترجمہ آ نہیں پاتا، کیونکہ وہ اتنا کامنلی یوزڈ ہے لفظ کہ وہ شریعت ہی کی طرف ذہن چلا جاتا ہے، اور اس کے جو ٹیکنیکل معنی وہ ذہن میں زیادہ غالب ہیں. تو اس لیے اس لفظ کا پہلے لفظی ترجمہ جو ہے وہ جاننا بہت ضروری، کیونکہ آگے کی آیت کا سمجھنے کا انحصار اس پر ہے. شرع کیا ہے معنی؟ واضح کیا، بیان کیا، کھول کے رکھ دیا، مقرر کیا، متعین کیا. لکم تمہارے لیے، من الدینی دین سے، یعنی من بیانیہ ہے یہاں،
یعنی دین میں سے باز، نہ دین، تمہارے لیے وہ دین مقرر کیا. اور دین کے کیا کیا معنی ہوتے ہیں؟ دین کے بھی کئی معنی ہوتے ہیں. دین کا لفظ جزا سزا کے معنوں میں بھی استعمال ہوتا ہے، جیسے مالکی یوم الدین. قانون کے معنوں میں بھی آتا ہے، جیسے سورۃ یوسف میں ما کان لی اخذ اخاہ فی دین الملک، بادشاہ کا قانون. اطاعت کے معنی میں بھی آتا ہے، ومن احسن دینا ممن اسلم وجهه للہ، سورۃ النساء میں پڑھ چکے آپ. اور مذہب کے معنوں میں بھی آتا ہے، لکم دینکم ولی دین، وما امروا الا ليعبدوا الله مخلصین له الدین وذلک دین القیم. تو دین کا لفظ کئی معنوں میں آتا ہے، اور یہاں کس معنی میں ہے؟ شریعتیں مختلف ہیں، شریعت کا لفظ ابھی نہیں بولیے، کیونکہ مجھے معلوم ہے کہ آپ اتنے ٹیونڈ ہیں دین شریعت اور قانون کے صرف معنی لینے میں کہ پھر مشکل ہو جاتی ہے بات سمجھنی، کیونکہ مجھے اپنی ڈی کنڈیشننگ کے لیے بہت ایفرٹ لگانی پڑی ہے. تو شرع لکم من الدین، اس نے مقرر کیا تمہارے لیے دین کا وہ طریقہ، ما وصا بہ نوحا، جس کی تاکید کی تھی ہم نے نوح علیہ السلام کو. اب یہاں قانون اور شریعت کا معنی نہیں آ رہا، کیوں؟ اس لیے کہ ہمارے لیے نوح علیہ السلام کی شریعت نہیں مقرر کی گئی. آگے سمجھ؟ تو اس سے مراد توحید اور ایمان ہے، جو تمام انبیاء کے درمیان کیا ہے؟ مشترک، کہ ایک اللہ کی عبادت. کیونکہ ہر پیغمبر کو اللہ تعالیٰ نے کیا دے کر بھیجا؟ کہ وہ اپنے لوگوں کو کیا بتائیں؟ کہ ایک اللہ کی عبادت کرو اور پیغمبر کی اطاعت کرو. اور ہر پیغمبر کا دین ایک ہی تھا، لیکن شریعتیں مختلف تھیں، ٹھیک ہے؟ اور اس کی مثال اس حدیث میں بھی آتی ہے نا، کہ ہم تمام انبیاء اللاتی بھائی ہیں، جن کی مائیں مختلف ہیں اور باپ ایک ہی ہے. یعنی دین ایک ہے لیکن شریعتیں فرق ہیں. تو شرع لکم من الدین ما وصا بہ نوحا، تمہیں بھی اسی چیز کی تاکید کی گئی ہے جس کی تاکید نوح علیہ السلام کو کی گئی تھی. والذی اوحینا الیک، اور وہ جو وحی کیا ہم نے آپ کی طرف، وہ بھی وہی دین ہے. یہ بالکل وہی معنی جو پیچھے میں نے آیت میں بتایا نا، کہ ہم نے آپ کی طرف اسی طرح وحی کی ہے جیسے پہلے پیغمبروں کی طرف وحی کی تھی. اس وحی میں جو پہلے پیغمبروں کو کہا گیا تھا، وہی آپ کو کہا گیا ہے توحید کے پیغام میں سے. وما وصینا بہ ابراہیم، اور جو تاکید کی یا وصیت کی تھی ہم نے ابراہیم علیہ السلام کو، یعنی جس کا حکم دیا تھا ہم نے. وصینا یہاں حکم دینے کے معنوں میں لکھ لیجئے. اور جو حکم دیا ہم نے، یا جس کا حکم دیا ہم نے ابراہیم علیہ السلام کو، و موسیٰ اور موسیٰ علیہ السلام کو، و عیسیٰ اور عیسیٰ علیہ السلام کو، کیا حکم دیا؟ ان اقیم الدین، کہ قائم کرو دین کو. اب یہاں شریعت قائم کرو کا معنی نہیں کریں گے آپ، بلکہ دین قائم کرو میں پھر دین کا وہی حصہ مراد ہے جو خالص توحید اور اللہ کی عبادت پر مشتمل ہے، ٹھیک ہے؟ اگر شریعت کا معنی یہاں لے تو پھر کیا معنی بنے گا؟ کیونکہ شریعت تو نوح علیہ السلام کی اور تھی، موسیٰ علیہ السلام کی اور تھی. مثلا کیا فرق تھا ان میں اور ہم میں؟ موسیٰ علیہ السلام کی شریعت میں کیا تھا؟ کوئی ایک خاص چیز بتائیے. نماز کے طریقے میں بھی کچھ فرق تھا، اسی طرح آپ دیکھیے کہ حلال اور حرام کے کچھ قاعدوں میں فرق تھا. تو شریعت یعنی جو دین کی تفصیلات ہیں، جو قانونی پہلو ہے، وہ مختلف تھا ہر نبی کا، اور تھوڑا بہت اختلاف. لیکن یہاں مراد کیا ہے؟ دین کو قائم کرو. یہاں مراد ہے اپنے دین کو درست رکھو، قائم قیام سے، یعنی سیدھا رکھو دین کو. مراد ہے توحید پر قائم رہو. اس میں آپ دیکھیے کہ قرآن پاک میں ایک آیت آتی ہے سورۃ الانبیاء آیت نمبر 25، وما ارسلنا من قبلک من رسول الا نوحی الیہ انہ لا الہ الا انا فاعبدونی. سمجھ؟ ہر پیغمبر کو اللہ نے کیا حکم دیا تھا؟ لا الہ الا انا فاعبدونی، اللہ کی عبادت کا. تمام انبیاء کو حکم دیا گیا کہ دین کو قائم رکھو، درست رکھو، یعنی ایک اللہ کی عبادت کرو. ولا تتفرقوا فیہ، اور اس میں تفرقہ نہ کرو. اور تفرقہ یہاں کیا ہے؟ شرک ہے دراصل، یعنی ادھر ادھر مت جاؤ، اللہ کے سوا اور اولیاء نہ بناؤ. کیونکہ
قرآن پاک میں آتا ہے نا، ان الذین فرقوا دینہم وکانوا شیعا لست منہم فی شیء، اور سورۃ الانعام میں آتا ہے وان ھذا صراطی مستقیما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبیلہ ذلکم وصاکم به لعلکم تتقون. سورۃ الانبیاء 92 میں آتا ہے ان ھذه امتکم امۃ واحدہ وانا ربکم فاعبدون فتقطعوا امرهم بینہم. تو دین کو انہوں نے کیا کیا؟ ٹکڑے ٹکڑے کر لیا، یعنی اپنی مرضی سے اللہ کی عبادت کے راستے متعین کر لیے اور اللہ کے ساتھ اوروں کو بھی شریک کر لیا. اسی لیے آپ دیکھیے کہ آگے فرمایا کبرا علی المشرکین، بہت بھاری ہے. کبرا کا کیا معنی؟ بہت بھاری ہے، بہت بڑا ہے. علی المشرکین، مشرکین پر کیا بھاری ہے؟ پیغام توحید. تو پھر یہاں دین کیا ہے دراصل؟ پیغام توحید، یعنی پیغام توحید جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم دے رہے ہیں اور جو پہلے پیغمبروں نے دیا، یہ مشرکین پر بہت بھاری ہے. اور پھر اس کے بعد قرآن کی طرف بلانا بھی بہت بھاری تھا مشرکین پر. وہ کیا کہتے تھے؟ وقال الذین کفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فیہ لعلکم تغلبون. اللہ یجتبی الیہ من یشاء، اللہ چن لیتا ہے اپنی طرف جس کو چاہتا ہے. یجتبی، روٹ ہے جیم بے واو، یجتبی جب، کسی چیز کو جمع کرنا اور جمع کر کے کہیں لے جانا، یہ ہوتا ہے جبایا. کسی چیز کو جمع کرنا اور جمع کر کے کہیں لے جبایا جاتا ہے. ٹیکس کے لیے بھی آتا ہے. ٹیکس کلیکٹر کیا کرتا ہے؟ اکٹھا کرتا ہے اور پھر حکومت کے پاس یا جہاں لے جانا ہوتا ہے وہاں لے جاتا ہے. پھر اس کے معنی میں آتا ہے کسی عمدہ چیز کا انتخاب کر کے قریب کر لینا اور اس کو مقرب بنا لینا. کسی عمدہ چیز کو چن کے اپنے قریب کر لینا اور اس کو اپنا مقرب بنا لینا، برگزیدہ کر لینا، اس کو دوسروں پر اہمیت دینا. سمجھ آ گئی اشتباع کا معنی؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بھی کیا آتا ہے؟ چننے کا، یعنی مجتبہ آپ کو کہا گیا. اور اسی طرح حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا تھا؟ شاکر لانعمہ اجتبا، اللہ نے ان کو چن لیا. کیا کیا؟ نکالا، اپنی طرف کیا، مقرب بنایا، برگزیدہ کیا، دوسروں پر فوقیت دی، چن لیا. سورۃ الحج میں آپ نے پڑھا امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کیا آتا ہے؟ صحابہ کرام کے لیے، ہو اجتباکم وما جعل علیکم فی الدین من حرج ملت ابیکم ابراہیم. اللہ یجتبی الیہ، اللہ چن لیتا ہے. اب آپ دیکھیے خالی ترجمہ کرنا چن لیتا ہے کتنا ہلکا ہو جاتا ہے نا، اور اگر اجتبا کا پورا کانسیپٹ سمجھ آئے تو بات ہی کچھ اور لطف آتا ہے. کسی عمدہ چیز کو چننا، کیونکہ اللہ تعالیٰ ان اللہ جمیل یحب الجمال، اللہ کی چوائس پر کیسی چوائس ہو سکتی؟ اللہ یجتبی الیہ من یشاء، اللہ چن لیتا ہے اپنی طرف جس کو چاہتا ہے. اور کس کام کے لیے چنتا ہے؟ یعنی اپنے دین کی خدمت کے لیے اور اپنی خاص رحمت میں داخل کرنے کے لیے. وہ جو پیچھے گزرا نا ابھی، ولکن یدخلو فی رحمتہ من یشاء، تو اللہ تعالی چن لیتا ہے، انتخاب کرتا ہے. یعنی جو عمدہ چیز ہوتی ہے بندوں میں سے، جو عمدہ ہوتے ہیں ان کو وہ چن لیتا ہے، مقرب بنا لیتا ہے، اپنی طرف موڑ دیتا ہے اور پھر ان سے اپنا کام لیتا ہے. اب یوں سوچئے کہ وہ بندے جا رہے ہیں ادھر ادھر، بظاہر دیکھنے میں شکلیں ایک طرح کی، کام ایک طرح کی، لیکن دلوں کا حال سب کا فرق ہوتا ہے. کچھ لوگوں کے پاس کوئی صحیح راستہ نہیں ہوتا مگر ان کے دلوں کی کیفیت کچھ اور ہوتی ہے. وہ اندھیروں میں بھی اپنے رب کو ڈھونڈتے پکارتے رہتے ہیں. تو اللہ کیوں نہ چنے ان کو؟ وہ اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو نکال لاتا ہے، ہزاروں میں سے نکال لاتا ہے، اپنے کام کا بنا لیتا ہے. جیسے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اس نے کہا تھا نا، واصطنعتک لنفسی. چننے کا یہ مطلب نہیں کہ وہ کسی کو پھول چن لیا جاتا ہے اور بہت ایک موسیٰ علیہ السلام جب چنے گئے تو کیسی آزمائش سے گزرے؟ ابراہیم علیہ السلام چنے گئے، کیسے چنے گئے؟ تو اللہ کے چننے اور رحمت میں داخل کرنے کا مطلب صرف یہ نہیں کہ دنیاوی سہولتیں اور آسائشیں مہیا کر دیتا ہے. اللہ جب کسی کو اپنے کام کا بناتا ہے تو اس کو آزمائشوں سے بھی گزارتا ہے، امتحانوں میں بھی ڈالتا ہے. وَيَهْدِي إِلَيْهِ مَنْ يُنِيبُ،
اب یہاں ایک لطیف سا معیار بتا دیا گیا کس کو چنتا ہے، کس کو اپنی طرف آنے کا رستہ دکھاتا ہے، وہ یہدی الیہ، اور وہ رہنمائی کرتا ہے اپنی طرف کس کی، من ینیب، جو رجوع کرتا ہے، جو لوٹتا ہے، جو آنا چاہتا ہے اس کی طرف. وہ دلوں کے حال جانتا ہے نا کہ کون اس کی تلاش میں ہے، تو وہ پھر ہزاروں میں سے اس کو ہدایت دے دیتا ہے. وما تفرقوا، اور نہ اختلاف کیا، کس نے، مختلف ادیان والوں نے، کس معاملے میں، دین کے معاملے میں، الا من بعد ما جاءهم العلم، مگر اس کے بعد کہ آ گیا ان کے پاس علم. علم آنے کے بعد اختلاف کیا، وہ کیوں؟ ایک اختلاف ہو سکتا ہے نا لا علمی کی وجہ سے، اور ایک اختلاف ہوتا ہے علم کے ساتھ، علم کے بعد، جان کر، سمجھ کر، پڑھ لکھ کر، وہ کیوں؟ بات یہ کہ بعض وقت علم کا بھی تکبر ہو جاتا ہے اور انسان حیران ہوتا ہے کہ اتنا پڑھ لکھ کر، اتنا جان کر، اتنا سمجھ کر، پھر یہ حال، ایسا کیوں؟ تو بات یہ ہے، اس کی وجہ بتا دی گئی، بغیم بینہم، آپس کی ضد. تو جب اندر نہ بدلے تو علم تو کچھ نہیں کر سکتا. ضد ایسی چیز ہے، سرکشی ایسی چیز ہے جس کی وجہ سے انسان تفرقے میں پڑتا ہے، فرقہ بندی جب ہوتی ہے. اور علم کے بعد کا اختلاف زیادہ شدید اختلاف ہوتا ہے جس کو ختم کرنا آسان نہیں ہوتا. دیکھیں نا، اگر دو ناسمجھ لوگ لڑ رہے ہوں، جھگڑ رہے ہوں، تو آپ ان کو، اس کو بھی سمجھاتے ہیں، اس کو بھی، وہ کہتے ہیں اچھا ہاں اب سمجھ آ گئی بات، اب نہیں لڑیں گے. لیکن جن کو سب سمجھ آ جائے اور پھر بھی نہ وہ جھگڑنا بند کریں، تو پھر کیا ہے؟ ولولا کلمت سبقت، اور اگر نہ ہوتی ایک بات جو پہلے گزر چکی، من ربک، تیرے رب کی طرف سے، الی اجل مسمی، ایک مقرر وقت تک کے لیے. کون سا مقرر وقت؟ قیامت. اور کون سی بات ہے جو گزر چکی کہ فیصلے کا ایک دن مقرر ہے، دنیا میں نہیں فیصلہ ہوگا؟ کیونکہ بعض اوقات لوگ جھگڑتے رہتے ہیں، اللہ تعالیٰ دیکھ رہے ہیں لیکن یہاں نہیں کوئی فیصلہ ہوتا، جھگڑے چلتے ہی رہتے ہیں اور لوگ ختم ہو جاتے ہیں انہی جھگڑوں کے ساتھ. تو بات یہ ہے کہ بہت سے جھگڑوں کا فیصلہ دنیا میں نہیں ہو سکتا. کہاں ہوگا؟ اجل مسمی پہ ہوگا. اور اگر یہ فیصلہ نہ ہوتا اللہ کا پہلے سے، لَقُضِيَ بَيْنَهُمْ، تو دنیا میں فیصلہ کر دیا جاتا اور یہیں ان کو سزا مل جاتی، سرکش لوگوں کو. وَإِنَّ الَّذِينَ أُورِثُوا الْكِتَابَ، اور بے شک وہ لوگ جو کتاب کے وارث بنائے گئے، کس کی طرف اشارہ ہے؟ اہل کتاب کی طرف، یہود و نصارہ کی طرف. مِن بَعْدِهِمْ، ان کے بعد، کن کے بعد؟ پہلے لوگوں کے بعد، یعنی ان کے پاس علم بھی تھا، کتاب بھی تھی. لَفِي شَكٍّ مِّنْهُ مُرِيبٍ، البتہ شک میں ہے اس کی طرف سے، کس کے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے لائے ہوئے پیغام کی طرف سے. مریب، متردد کرنے والا، قلق انگیز، بے چین کر دینے والا. بے چین کرنے والا شک کیوں ہوتا ہے انسان کو؟ شک میں کیا بے چینی؟ یعنی آپ کیوں بے چین ہوتے ہیں؟ کب بے چین ہوتے ہیں؟ اندر سے تو دل مانا ہوتا ہے، اوپر سے ماننا جو نہیں چاہتے. تو آپ کی اپنے اندر کشمکش چل رہی ہوتی ہے نا، تو اندر کی لڑائی انسان کو بے سکون کر دیتی. اندر کی جو جنگ ہوتی ہے وہ بے سکون کر دیتی، کہ اندر سے دل کہتا ہے کہ یہ سچے نبی ہیں، یہ بات درست ہے اور جانتے بھی ہیں اور آپ کو نشانیوں سے پہچانتے بھی ہیں، اس کے باوجود اختلاف ہو رہا ہے، تفرقہ بازی ہو رہی. تو اس کی فوری سزا دنیا میں بھی ملتی ہے، بے چینی اور بے سکونی کی شکل میں، اور آخرت کی تو پھر آخرت کے دن ہی فیصلہ ہوگا کون سچا اور کون جھوٹا. اب اس کا حل کیا ہے؟ فَلِذَلِكَ فَدْعُ، پس اس کے لیے آپ دعوت دیں. وَسْتَقِمْ، اور جمع رہیں. کما امرتا، جیسا کہ آپ کو حکم دیا گیا. یعنی چونکہ حالات ایسے ہیں لہذا آپ لوگوں کو حق کی طرف بلاتے رہیں. کیسے حالات ہیں؟ یعنی اورث الکتاب، جن کو کتاب دی گئی تھی، وہ آپس میں بھی لڑ لڑ کے مر رہے ہیں. یعنی آپ سے پہلے جو اہل دین موجود تھے، ان کے آپس میں شدید اختلافات تھے. جب اختلافات بڑھ جاتے تو سفر کون کرتا ہے؟ اگر دین والے آپس میں جھگڑنا شروع کر دیں، نقصان کس کا ہوتا ہے؟ عوام الناس کا ہوتا ہے. کیا ان تک خیر نہیں پہنچتی؟ یہود و نصارہ کے آپس کے اختلاف کی وجہ سے
جو حق کا پیغام ان کے ذریعے کتاب کی بات ان کے ذریعے لوگوں تک جانی تھی وہ کیا ہوئی؟ وہ تو بیچ میں رہ گئی، اس کے لیے وقت کہاں بچا؟ آج بھی آپ دیکھیں امت مسلمہ میں یہی حال ہے، دین والے آپس میں جھگڑتے رہتے، نتیجہ کیا ہوتا ہے؟ ساری انرجیز، ٹائم، وقت ضائع ہوتا ہے کس میں؟ آپس کے ٹکرانے میں، اور جو قرآن کا اصل پیغام ہے وہ لوگوں تک پہنچ ہی نہیں پاتا. وہ کس وقت پہنچے؟ اس کے لیے وقت کہاں سے ملے؟ اس کے لیے پلاننگ کب ہو؟ اس کو سیکھنے سکھانے کے لیے مہلت کہاں ہو؟ جب سارا وقت اور ساری انرجی اس مصیبت میں جا رہی ہے. اب اس سیناریو کو ذہن میں لائیے، یہ مکی صورت، یہ بھی یاد رکھیے مدنی صورت نہیں ہے، اس لیے شریعت کی بھی جو بات ہے وہ جو پیچھے شرع لکم کی بات میں نے کی ہے اور دین کی جو بات کی ہے تو اس سے مراد قانون نہیں ہے، کیونکہ قانون تو مدینہ میں ملا تھا. تو یہاں کس چیز کو قائم کرنے کے لیے کہا جا رہا ہے؟ توحید. کیونکہ توحید کا سبق اللہ کی معرفت ایسی چیز ہے جو سب یہ اختلافات دور کرتی ہے اور لوگوں کو ایک نقطے پہ جمع کرتی ہے نا، کیونکہ اتحاد کا اپوزٹ ہے شرک. توحید اور شرک آپس میں ایک دوسرے کے مقابل ہے، توحید اور شرک. توحید ایک ہے اور شرک میں دو ہی ہے، یعنی اس میں اختلاف ہے. اسی طرح مسلمانوں کا اتحاد صرف توحید پہ ہو سکتا ہے، ایک اللہ کے نام پہ ہو سکتا ہے، جب لوگ اپنی بڑائی چھوڑ دیں اور اللہ کو بڑا مان لیں. اس کے بعد اتحاد کا اپوزٹ کیا ہے؟ فرقہ واریت. فرقہ واریت میں ہر فرقہ اپنے کسی لیڈر یا کسی خاص آئیڈیالوجی کو بڑا ثابت کر رہا ہوتا ہے، اللہ کی بڑائی پیچھے رہ جاتی ہے. آج بھی آپ دیکھیں نا جتنے فرقے، گروہ بندیاں بنی ہوئی ہیں اور پارٹیاں بنی ہوئی ہیں دین کے نام پر، ان میں اگر ایک چیز کامن ہو جائے کہ سب اللہ کو بڑا مان لے تو وہ سب کچھ ہی ختم ہو جائے، سب ایک ہی جگہ آ جائیں. ٹھیک ہے نا؟ تو بات یہ ہے کہ اگر اتحاد قائم کرنا ہو تو بھی توحید کی طرف بلانا ضروری ہے. توحید کا سبق ہوگا تو ہی خلق خدا کو فائدہ پہنچے گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے کی ضرورت کیوں پیش آئی؟ کہ وہ جو دین کے معاملے میں اختلافات تھے ان کو آپ کیا کریں؟ وہ جو لڑنے والے وہ لڑتے رہے ایک طرف، اور آپ کیا کریں؟ لوگوں کو اللہ کی طرف بلانا شروع کریں، کیونکہ وہ تو اپنا کام اب کر نہیں رہے. دیکھیے نا، نیا نبی کب آتا ہے؟ جب پچھلے لوگ جو ہیں وہ اپنا کام بھول جائیں. یہود کے پاس کتاب تھی، نصارہ کے پاس کتاب تھی، لیکن کتاب چھوڑ کے ان کی انرجیز کسی اور چیز پہ لگ رہی تھی. اللہ نے ایک نیا نبی بھیجا اور لوگوں کو توحید پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جمع کیا، اور قبائلی اختلاف اور فرقہ واریت اور وہ سب ختم کی. وہ جو حالی کا شعر ہے نا، قبائل کو شیر و شکر کر دکھایا. تو آپ کو حکم دیا جا رہا ہے فَلِذٰلِكَ فَادْعُ، آپ کیا کیجئے؟ لوگوں کو دعوت دیجئے ایک اللہ کی طرف. وَاسْتَقِمْ، اور آپ خود جم جائیے جتنی مرضی مخالفت ہو، کما امرتا، جیسے آپ کو حکم دیا گیا. وَلَا تَتَّبِعْ أَهْوَاءَهُمْ، اور نہ پیروی کیجئے ان کی خواہشات کی. کیونکہ یہود و نصارہ کی طرف سے کیا تھا؟ ایک پریشر تھا، جی ہاں، اور اہل مکہ کی طرف سے بھی. تو کہا کہ ان کی باتیں نہ سنیں. وَقُلْ آمَنْتُ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ مِنْ كِتَابٍ، آپ کہہ دیجئے میں ایمان لایا جو بھی اللہ نے کتاب میں اتارا ہے. اُمِرْتُ لِأَعْدِلَ بَيْنَكُمْ، اور مجھے حکم دیا گیا کہ تمہارے درمیان عدل کروں. اللہ ربنا وربکم، اللہ ہی ہمارا رب ہے اور تمہارا رب ہے. لنا اعمالنا ولکم اعمالکم، ہمارے لیے ہمارے اعمال ہیں اور تمہارے لیے تمہارے اعمال ہیں. یہ کیوں کہا گیا؟ کہ جو تم کرتے ہو کرتے رہو، جو ہم کر رہے ہیں ہمیں کرنے دو. کل قیامت کے دن اللہ ہر ایک کو اس کے عمل کے مطابق جزا دے دے گا. تم سے نہیں پوچھا جائے گا ہم نے جو جرم کیا، اور ہم سے نہیں پوچھا جائے گا جو تم کر رہے ہو. لا حجت بیننا وبینکم، ہمارے تمہارے درمیان کوئی جھگڑا نہیں. اللہ یجمع بیننا، اللہ ہی ہمارے درمیان جمع کرے گا، یعنی قیامت کے دن. وَإِلَيْهِ الْمَصِيرُ، اور اسی کی طرف لوٹنا ہے، اسی کی طرف ہم سب کو پلٹنا ہے. یہ جو آیت ہے اس کے بارے میں حافظ ابن کثیر کہتے ہیں کہ یہ آیت 10 مستقل جملوں پہ مشتمل ہے. ایک آیت میں 10 جملے، اور ہر جملہ خاص حکم پر مشتمل ہے. گویا ایک آیت میں احکام کی 10 فصلیں ہیں، اور اس کی مثال پورے قرآن میں صرف ایک اور ہے، اور وہ ہے آیت الکرسی. اس میں بھی ایک آیت میں 10 باتیں ہیں، اور یہاں بھی ایک آیت میں 10 باتیں ہیں. پہلی فَلِذٰلِكَ فَادْعُ، دوسری وَاسْتَقِمْ كَمَا أُمِرْتَ، تیسری وَلَا تَتَّبِعْ أَهْوَاءَهُمْ، چوتھی وَقُلْ آمَنْتُ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ مِنْ كِتَابٍ،
پانچویں و امرت لعادل بینکم، چھٹی اللہ ربنا و ربکم، ساتویں لنا اعمالنا ولکم اعمالکم، آٹھویں لا حجت بیننا و بینکم، نویں اللہ یجمع بیننا، اور دسویں و الیہ المصیر۔ کس قدر جامع آئے تھے نا، یہ اسٹریٹجی ایک طرح سے بتا دی گئی ہے کہ اختلاف کو ختم کرنے کے لیے کن کن چیزوں کی ضرورت ہے۔ والذین یحاجون فی اللہ من بعد ما استجیب له، اور وہ لوگ جو جھگڑتے ہیں اللہ کے بارے میں، یعنی اللہ کے دین کے معاملے میں، کب؟ من بعد ما استجیب له، اس کے بعد کہ اس کو قبول کر لیا گیا، مان لیا گیا۔ استجابت کیا ہوتی ہے؟ کسی سوال کا جواب دینا اور جو چیز مانگی جائے اس کو قبول کر لینا۔ یعنی اللہ کے دین کو لوگوں نے ایکسپٹ کرنا شروع کر دیا تو ایسے لوگ منہ کی کھائیں گے، حجت ہم داہدہ، ان کی حجت زائل ہونے والی ہے۔ یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دی جا رہی ہے کہ لوگ آپ کے پیغام کو ایکسپٹ کرتے چلے جا رہے ہیں، یہ جو بحثیں کر رہے ہیں اور جو حجتیں کر رہے ہیں آپ ان کو چھوڑیں، ان کی سب حجتیں دلیلیں ختم ہو جائیں گی۔ یہ ایسا ضرور ہوتا ہے کہ جب بھی کوئی شخص خالصتاً لوگوں کو اللہ کی طرف بلانے لگتا ہے تو سب مذہبی لوگ جو ہیں وہ پیچھے پڑ جاتے ہیں، اور وہ کہتے ہیں اس کی ضرورت ہی کیا ہے، کیا پہلے لوگ دین پر نہیں چل رہے، دین کا کام نہیں ہو رہا، اس نئے کام کی کیا ضرورت ہے؟ اب کیا ہے، ایسی صورت میں انسان سوچتا ہاں واقعی میں یہ شاید غلط ہوں۔ تو آپ کو تسلی دی جا رہی ہے کہ جو لوگ دین کے معاملے میں جھگڑتے ہیں، اس کے بعد کے لوگ اس کو ایکسپٹ کر رہے ہیں، من بعد ما استجیب له، تو ان کے دلیلوں اور ان کی باتوں کی پرواہ نہ کریں، ان کی باتیں سب ختم ہو جائیں گی آہستہ آہستہ۔ دحض ہوتا ہے پاؤں کا پھسلنا۔ بیسیکلی جب جانور ذبح کرتے ہیں نا، تو آپ نے دیکھا ہوگا جب اس کی جان نکل رہی تھی تو وہ زمین پہ پاؤں مارتا ہے، کسی نے منظر دیکھا ہوا؟ اس عمل کا نام دحض ہوتا ہے۔ اچھا وہ عمل کس طرح ہوتا ہے جب جانور ذبح ہوا، اس کی جان جاری اور وہ پاؤں مار رہا زمین پر، وہ داحض کہلاتا ہے، یعنی اب اس کی روح نکل رہی ہے، وہ پاؤں مارے یا نہ مارے اب کیا ہے، ختم ہو جائے گا سب، ابھی وہ ٹھنڈا پڑ جائے گا۔ حجتہم داحدہ، ان کی حجت بھی داحدہ، ختم ہو جائے گی، دلیل باطل ہو جائے گی، غلط ثابت ہوگی۔ دحض پھسلن کو کہتے ہیں۔ عند ربہم، ان کے رب کے ہاں، یعنی دنیا میں یہ بڑی بڑی باتیں آخرت میں کیا ہوں گی، بے جان۔ وعلیہم غضب، اور ان پر غضب ہوگا جو یہ دین کی مخالفت کرتے ہیں۔ ولہم عذاب شدید، اور ان کے لیے شدید عذاب ہے جو اللہ کے دین کو روکنے کے لیے بحثیں اور جھگڑے کریں۔ اللہ الذی انزل الکتاب، اللہ ہے وہ جس نے کتاب نازل کی، کون سی؟ قرآن۔ بالحق، حق کے ساتھ، قرآن کو معمولی چیز نہیں ہے، یہ حق لے کر اتری ہے۔ والمیزان، اور میزان اتارا، یعنی ایک کرائیٹیریا، ایک ترازو۔ میزان کس کو کہتے ہیں؟ ترازو کو۔ قرآن پاک سورۃ الحدید آیت 25 میں بھی آتا ہے، لقد ارسلنا رسلنا بالبینات وانزلنا معهم الکتاب والمیزان وما یدریک لعل الساعۃ قریب، اور کیا چیز بتائے تجھ کو کہ شاید قیامت کی گھڑی قریب آ لگی ہو۔ دال را یا درا کا معنی ہوتا ہے کسی ہیلے یا تدبیر یا کسی اور چیز کے ذریعے کسی چیز کا علم حاصل ہونا، یعنی ہیلے تدبیر سے کوئی علم حاصل ہونا، اور عام معنی پھر کیا ہے؟ جاننا، معلوم کرنا۔ اور آپ کیا جانے، لعل الساعۃ قریب، شاید کہ قیامت قریب آ گئی ہو۔ یعنی جو لوگ بھی دنیا میں حق کی مخالفت کر رہے ہیں اور کتاب کی مخالفت خاص طور پر، ایک واضح میزان حق کو باطل کا موجود ہے، پھر بھی وہ اپنی انا سے باز نہیں آتے، تو پھر ان کا معاملہ اللہ پہ چھوڑ دیں۔ اور یاد رکھنا چاہیے، مخاطب تو آپ کو کیا جا رہا ہے لیکن سنایا ان کو جا رہا ہے کہ شاید قیامت قریب ہی آ چکی، اور ہر شخص جب مر جاتا تو قیامت قریب ہی آ جاتی ہے، کہ انہیں سوچنا چاہیے کہ یہ مخالفت کب تک جاری رہے گی، آخر تو ختم ہونا ہی۔ اور جس دنیا کا انجام اور خاتمہ ایک دن یقینی ہے، اس میں انسان کتنی دیر کسی کے ساتھ کھینچا تانی کر سکتا ہے، کتنی دیر مقابلہ کر سکتے ہیں، باطل حق کا کتنی دیر مقابلہ کرے گا۔ یستعجل بها الذین لا یؤمنون بها، جلدی مانگ رہے ہیں اس کو وہ لوگ جو اس پہ ایمان نہیں رکھتے۔ کس پر، کس کو جلدی مانگتے ہیں؟ قیامت کو، کہ جلدی قیامت آئے۔
اور یہ مذاق کے طور پہ کہتے تھے. والذین آمنوا, اور وہ جو ایمان لائے, مشفقون منہا, اس سے ڈر رہے ہیں. کس سے؟ قیامت کے آنے سے, کہ کیا بنے گا اس دن. اب آپ دیکھیے, ڈرنا تو ان کو چاہیے جنہوں نے کوئی تیاری نہیں کی. آپ نے دیکھا ہوگا کئی بچے بہت لائق ہوتے ہیں اور سب کچھ کر کے پھر بھی پریشان رہتے ہیں, اور کچھ بچے جو کچھ نہیں پڑھتے, امتحان کا خوف بھی کوئی نہیں ہوتا ان کو. وہ یہ انہی کی مثال سمجھ لی کہ جو اس کو مانتے نہیں وہ اس کی جلدی کر رہے ہیں, اور جو ایمان والے ہیں وہ اس قیامت کے نام سے ڈرتے ہیں کہ بنے گا کیا. وہ پیچھے بھی نا, والذین یؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلۃ, وہ لوگ جو دیتے ہیں جو بھی دینا چاہیے اور اس کے باوجود ان کے دل کانپتے رہتے ہیں, اللہ کے راستے میں سب کچھ دے کے بھی ڈرتے رہتے ہیں, پتہ نہیں کیا بنے گا ہمارا. ویعلمون انہ الحق, اور وہ جانتے ہیں کہ وہ حق ہے. الا ان الذین یمارون فی الساعۃ, سنو, بے شک وہ لوگ جو قیامت کے بارے میں جھگڑتے ہیں یا شک کرتے ہیں, کیونکہ میرا اور میریا کا یہ ایک ہی روٹ امیم رہی ہے. میرا کہتے ہیں ایسی چیز کے بارے میں جھگڑنا جس کے تسلیم کرنے میں تردد ہو انسان کو. بے شک وہ لوگ جو قیامت کے معاملے میں جھگڑتے ہیں یا شک کرتے ہیں, لفی دلال بعید, دور کی گمراہی میں مبتلا ہیں, وہ سخت بھول کا شکار ہے. اللہ لطیف بعبادہ, اللہ بہت باریک بین ہے اپنے بندوں کے ساتھ, بہت شفقت کرنے والا. لطیف کا لفظ چن لطف سے, لطف نرمی, ہمدردی, مہربانی کے لیے بھی آتا ہے اور باریکی کے لیے بھی آتا ہے. یعنی اللہ اپنے بندوں کو خوب خوب جانتا ہے, ان کے اندر باہر کو جانتا ہے, اور اسی طرح وہ اپنے بندوں کے ساتھ بہت لطف کا معاملہ کرنے والا ہے. یرزق من یشاء, رزق دیتا ہے جس کو چاہتا ہے. وہو القوی العزیز, اور وہ قوت والا ہے, زبردست ہے. یعنی اللہ اپنے بندوں کے سب معاملات حالات دیکھ رہا ہے, ان کو کھانے کو بھی دے رہا ہے, جس کو جتنا چاہتا ہے عطا کرتا ہے, قوت والا بھی ہے, غلبے والا بھی ہے, اور اس کے باوجود لوگ بھول کا شکار ہے. تو خلاصہ کیا ہے کہ انسان کی انا اور تکبر صرف اس وقت ختم ہو سکتا ہے جب وہ اللہ کو بڑا مان لے اور آخرت کی فکر کرے. ایک دن اللہ کے ہاں جا کے جواب دینا ہے مجھے, تو وہ تو کسی اور ہی کام میں لگ جائے گا. وہ لوگوں کا حساب کم کرے گا, وہ اپنا حساب زیادہ کرے گا. سب سے بڑے مجرم وہ لوگ ہو جاتے ہیں جو علم آنے کے بعد آپس میں لڑتے ہیں اور اللہ کے دین کے رستے میں رکاوٹ بن جاتے ہیں. اب دیکھیں نا, مسلمان اس وقت چونکہ آپس میں لڑ رہے ہیں, پوری دنیا میں یہ عالم ہے, کہیں چلے جائیں, جہاں مرضی چلے جائیں, نتیجہ کیا ہے؟ نان مسلمز تک اسلام کا پیغام نہیں پہنچ رہا, کیونکہ وہ اپنے بھی جہالت کا شکار ہے. جب مسجدوں میں تعلیم کی بجائے جھگڑے شروع ہو جائیں, تو پھر لوگوں کو کہاں سے کیا بات پتہ چلے گی. پھر یہ جرم کوئی چھوٹا جرم نہیں ہوتا کہ اللہ نے آپ کو ایک چیز دے رکھی ہے جس سے مخلوق فائدہ اٹھا سکتی ہے, اور صرف اس لیے نہیں اٹھا رہی کہ آپ کے پاس وقت نہیں ہے جھگڑوں سے, ہر ایک دوسرے سے کاٹ رہا ہے. جو کرنے کا کام ہے وہ یاد کوئی نہیں ہے. دین کو نقصان خود دین کا نام لینے والوں نے کیا ہے. ہم سب اپنے بارے میں اب سوچیں کہ ہمیں کرنا کیا ہے, ہمیں کیا کرنا ہے, ہمارے لیے کیا راستہ ہے. یعنی آپ دیکھیں نا, اللہ نے آپ کو ایک طاقت دے دی, ہتھیار دے دیا, اگر آپ اس کو اس کی صحیح جگہ پر نہیں لگا رہے تو کیا ہوگا, کہیں اور لگے گا. چاہے مال ہو, علم ہو, کچھ بھی, اگر صحیح جگہ استعمال نہیں ہوگا تو غلط جگہ ہوگا, کیونکہ چین سے بیٹھے گا تو نہیں, اس کو کہیں تو لگنا ہی ہے. عقل کو آپ دیکھیں, ذہانت کو دیکھیں, جو لوگ بھی پازیٹیولی یوز نہیں کرتے وہ ہمیشہ اس کو نیگیٹو کاموں میں یوز کرتے ہیں. ہم سب کو اپنے احتساب کی ضرورت ہے. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.